وأنه تعالى جل ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا، وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا، وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا، وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا، وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا، وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا، وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا، وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا، وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا، وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللهم ربنا زدنا ايمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، امين يا رب العالمين. یہ سورہ جن ہے، اور قرآن مجید کی ان چند مستثنی سورتوں میں سے ایک ہے جن کے ناموں کی مناسبت ان کے مضامین کے ساتھ ہے. قرآن حکیم کی اکثر و بیشتر، بلکہ زیادہ تر سورتیں جو ہیں ان کے ناموں کی کوئی مناسبت ان کے مضامین کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ نام صرف بطور علامت ہوتے ہیں. سب سے نمایاں مثال سورہ بقرہ، گائے والی صورت. اب گائے والی صورت اس معنی میں نہیں ہے کہ اس میں گائے کی اناٹومی یا فزیولوجی یا گائے کے پالنے کے طریقے، گاؤ کشی کے جو ہدایات دی گئی ہوں، بلکہ یہ کہ ایک واقعہ اس میں آیا ہے گائے کے ذبح کرنے کا، اس کے حوالے سے گویا کہ ایک علامت کے طور پر نام مقرر ہو گیا کہ وہ صورت جس میں گائے کے ذبح کرنے کے واقعے کا تذکرہ ہے. چند صورتیں البتہ ایسی ہیں کہ جن کا بڑا گہرا ان کے مضامین کا، مناسبت کا معاملہ ہے ان کے ناموں کے ساتھ، جیسے سورۃ الجمعہ، اسی طریقے سے یہ سورہ جن ہے. یہ دو رکوعوں پر مشتمل ہے، کل 28 آیتیں ہیں. رکوعوں کی تقسیم جنہوں نے کی ہے، انہوں نے پہلے رکوع میں 19 آیات لی ہیں اور دوسرے میں 9. اس کا ایک خاص سبب ہے، اس لیے کہ پہلے رکوع میں اکثر و بیشتر کچھ جنات کا کلام نقل ہوا ہے، جنات کی گفتگو ہے جو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی ہے، اور اس کے پہلے رکوع کے آخری حصے میں کچھ آیات ایسی بھی آتی ہیں جن کے بارے میں اشکال ہو سکتا ہے کہ آیا وہ جنات کا کلام ہے یا وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس میں اضافہ کیا گیا ہے. اس پہلو سے جو اس کی بہتر تقسیم بنتی ہے، اکثر و بیشتر حضرات کے نزدیک جنات کا کلام جو ہے وہ 15ویں آیت پر ختم ہو جاتا ہے. اس کے بعد کا کل حصہ جو ہے وہ تضمین ہے اللہ کی طرف سے، دوسرا مضمون ہے جس میں اللہ باتیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کر رہے ہیں. اس پہلو سے معنوی تقسیم اگر کی جائے تو وہ 15 آیات جو میں نے ابھی تلاوت کی ہیں، اور ارادہ ہے کہ آج ہم ان کا، اللہ تعالیٰ توفیق دے تو ان کا درس مکمل کر لیں، اور دوسرے حصے میں پھر 13 آیات رہ جائیں گی. لیکن یہ کہ جن حضرات نے بھی رکوعوں کی تقسیم کی ہے، اور یہ میں پہلے کافی پہلے یہ باتیں بتا چکا ہوں
کہ یہ رکوعوں کی تقسیم جو ہے کوئی حتمی اور یقینی نہیں ہے، یہ دور صحابہ میں نہیں تھی، حضور کے زمانے میں نہیں تھی، صورتیں تھیں اور صورتوں کو گروپس جو تھے وہ منزلیں یا احزاب، بس ان کا تذکرہ دور صحابہ میں ملتا ہے. پاروں کی تقسیم بھی بعد کی ہے، اور صورتوں کو جو رکوعوں میں تقسیم کیا گیا یہ بھی بعد میں کیا گیا. پاروں کی تقسیم جو ہے 30 سپارے، یہ تو بہت سی جگہوں پر نظر آتا ہے کہ واقعتاً اس کے اندر کسی بھی اصول کو مد نظر نہیں رکھا گیا، غالباً کسی کے پاس کوئی مصحف تھا، اس نے صفحات گن کر 30 میں تقسیم کیے، کچھ نہیں دیکھا کہ کہاں صورتوں کی فصیل ٹوٹ رہی ہے. ایسا بھی ہے کہ ایک صورت کا ایک آیت جو ہے وہ ایک پارے میں ہے، باقی پوری صورت جو ہے وہ دوسرے پارے میں ہے. یہ سورہ حجر کے ساتھ یہ حادثہ ہوا ہے ان پاروں کی تقسیم میں. تو چونکہ یہ دور صحابہ میں نہیں تھے پاروں کی تقسیم، اس لیے بعد میں جو کچھ ہوا ہے اس کام کے اندر جو ہے لوگوں کی طرف سے کوتاہیاں ہوئی ہیں اور بھونڈا پن بھی اس کے اندر پیدا ہوا ہے. جہاں تک صورتوں کا رکوعوں میں تقسیم ہونے کا تعلق ہے، اس میں اکثر و بیشتر میرا مشاہدہ یہ ہے کہ اس میں مضامین کی رعایت رکھی گئی ہے بڑی محنت کے ساتھ، بڑی کوشش کے ساتھ. اور اس کی تقسیم کی ضرورت اس لیے پیش آئی، پاروں کی تقسیم کی ضرورت اس لیے پیش آئی کہ دور صحابہ میں تو صحابہ کرام کا معمول اکثر و بیشتر حضرات کا یہ تھا کہ وہ ہر روز ایک منزل پڑھتے تھے اور ایک ہفتے میں قرآن مجید ختم کر لیتے تھے، تو صورتوں کو مزید تقسیم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. وہ 7 منزلیں جو ہیں ان میں پہلی منزل میں سورہ فاتحہ کو چھوڑ دیجئے تو 3 سورتیں ہیں، پھر 5 ہیں، پھر 7 ہیں، پھر 9 ہیں، پھر 11 ہیں، پھر 13 ہیں، اور پھر حزب مفصل ہے جس میں 65 سورتیں ہیں. وہ ترتیب بڑی حسین ہے، ایک تو سیڑھی چلتی ہے 3, 5, 7, 9, 11, 13، اور پھر 13 کو 5 سے ضرب دیجئے، ملٹیپل ہے 13 کا 65، اور ان میں کہیں کوئی صورت کو نہیں توڑا جاتا. یہ نہیں کوشش کی گئی کہ 7 حصوں میں تقسیم کرنا ہے تو اس کو پورے 7 مساوی حصوں میں تقسیم کیا جائے، بلکہ آپ دیکھیں گے کہ کہیں پارے جو ہیں زیادہ ہیں، کہیں کم ہیں، لیکن صورتوں کو ملحوظ رکھا گیا ہے. لیکن جب مسلمانوں میں جذبہ قدرے کم ہو گیا اور اب ضرورت پیش آئی کہ کم سے کم یہ کہ ہر مہینے میں تو قرآن مجید کو ختم کر لیا جائے، تو 30 حصوں میں تقسیم کرنے کا ایک احساس ہوا. وہ تقسیم جو ہوئی ہے بعد کے زمانے میں وہ بھونڈے طریقے پر ہوئی ہے، اس میں صورتوں کا لحاظ نہیں رکھا گیا. رکوعوں کی تقسیم کی ضرورت اس لیے ہوئی کہ جو طویل صورتیں ہیں وہ ایک رکعت میں پوری تو پڑھی نہیں جا سکتی، آخری پارے کی صورتیں تو آپ ایک رکعت میں پڑھ سکتے ہیں، اور فجر کی نماز میں آپ 28ویں پارے کی 27ویں پارے کی صورتیں بھی 3-3 رکوعوں کی یا 2-2 رکوعوں کی پڑھ سکتے ہیں، لیکن مغرب کی نماز ہے، عشاء کی نماز ہے، اب اس میں اتنی طویل تلاوت تو نہیں ہو سکتی. تو یا تو بڑی صورتوں میں سے قرات کی ہی نہ جائے، یا کی جائے تو ان کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر لیا جائے تاکہ ایک رکعت میں اتنا حصہ پڑھ لیا جائے تو مضمون ٹوٹے نہ، بات جو ہے کہیں پر کٹ نہ جائے. بہت سے ائمہ اس کا لحاظ نہیں رکھتے، وہ اپنی قرات کے دوران ایسی جگہ پر وہ توڑ دیتے ہیں اور رکوع کر لیتے ہیں کہ جہاں بات آدھی ادھر رہ گئی آدھی ادھر رہ گئی. اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اکثر ہمارے ائمہ جو ہیں وہ چونکہ عالم نہیں ہوتے، انہیں پتہ خود نہیں ہوتا کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. لیکن رکوعوں کی تقسیم میں یہ مشاہدہ ہے میرا کہ شاذ ہی کسی جگہ پر یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہاں اگر اس سے ذرا آگے پیچھے معاملہ ہوتا تو وہ زیادہ صحیح ہوتا، زیادہ بہتر ہوتا مضمون کی تقسیم کے اعتبار سے، ورنہ اکثر و بیشتر وہ تقسیم درست ہے. یہاں بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ ایک اختلاف والا مسئلہ ہے، وہ میں جب ان آیات کا درس دوں گا تو واضح کروں گا، اس وجہ سے اس تقسیم کے اندر یہ فرق ہے، ورنہ یہ کہ وہ مضمون کی رعایت کو ملحوظ رکھا گیا ہے. یہ سورہ مبارکہ جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ قرآن مجید کی اکثر و بیشتر صورتیں تو جوڑوں کی شکل میں ہیں، لیکن بہت سی صورتیں ایسی ہیں جو منفرد مزاج کی ہیں، ان کا کوئی مثنی یا جوڑا نہیں ہے. سورہ جن بھی اسی نوعیت کی ایک صورت ہے، یہ اپنے مزاج کی بالکل منفرد صورت ہے، اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے. اب جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ سورہ ملک سے جو مکی صورتوں کا سلسلہ شروع ہوا، پھر دوہرا لیجئے کہ سورہ ملک منفرد ہے، لیکن اس کے بعد سورہ قلم یا سورہ نون، یہ ایک ہی صورت کے 2 نام ہیں، اور سورت الحاقہ یہ جوڑے کی شکل میں ہے. اس کے بعد پھر سورہ معارج اور سورہ نوح جو ہے یہ جوڑے کی شکل میں، لیکن پھر یہ سورہ جن جو ہے یہ اپنے مزاج کے اعتبار سے بالکل منفرد ہے، اس کا کوئی جوڑا نہیں.
اور اس کی پہلی 15 آیات میں، یا جو دوسری رائے ہے اس کے اعتبار سے دو آیات اور بعد میں ایڈ ہوں گی، تو گویا کہ 17 آیات، یہ دو رائے میں بعد میں بیان کروں گا، تو 15 یا 17 آیات جو ہیں گویا کہ جزو اعظم بن گیا 28 آیات میں سے. ان میں مسلسل کلام نقل ہوا ہے جنات کا، بیان یہ ہو رہا ہے کہ جنوں میں سے ایک گروہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا، اور اس کے بعد ان پر جو تاثرات ان کے ہوئے، انہوں نے جو بات سمجھی، جن غلط فہمیوں کا ازالہ ہوا، جو ہدایت ان پر منکشف ہوئی، جو چیز انہوں نے طے کی کہ اب ہم اس پر ایمان لاتے ہیں، پھر اس کو جا کر اپنی قوم میں، جنات میں جا کر انہوں نے اپنے اس تاثر کو، اپنے فیصلے کو بیان کیا. تو 15 یا 17 آیات جو ہیں اس سورہ مبارکہ کی، وہ جنوں کی گفتگو پر مشتمل ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے سے بتا دیا. جیسا کہ میں نے یہ بات بھی بہت مرتبہ عرض کی ہے کہ اہم مضامین قرآن مجید میں دو جگہ ضرور ہوتے ہیں، اور وہ ایک دوسرے پر روشنی ڈالتے ہیں. القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تفسیر کرتا ہے، وضاحت کرتا ہے. یہی واقعہ جو ہے سورہ احقاف میں بھی بیان ہو چکا ہے، اسی نوعیت کا، اسی سے ملتا جلتا واقعہ. تو چونکہ یہ مضمون جو ہے تقریباً ایک جیسا مشابہ دو جگہ پر آیا ہے، لہذا میں یہ چاہتا ہوں کہ پہلے تو میں تمہیداً کچھ باتیں جنات کے بارے میں عرض کر دوں، پھر ہم ان آیات کا بھی اور ان آیات کا بھی ایک رواں ترجمہ کر لیں تاکہ ایک تقابل ہمارے سامنے آ جائے، پھر ہم ایک ایک لفظ کا جو ہے تفصیل کے ساتھ اس کی گہرائی میں اتر کر ہم اس کا مطالعہ کریں. پہلی بات تو یہ کہ جو اس کا نام ہے سورۃ الجن، اور اس کی مناسبت یہ ہے کہ اس میں اس کا جو بڑا حصہ ہے وہ جنات کی گفتگو پر مشتمل ہے، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ مناسب مقام ہے کہ اگرچہ اس سے پہلے بھی مختلف مواقع پر جنات کے بارے میں عرض کرتا رہا ہوں، کہ اس دور میں، اور نہ صرف اس دور میں، اس سے پہلا جو دور آیا تھا اقلیت پرستی کا اسلام، عالم اسلام میں یا ملت اسلامیہ پر، اس میں بھی کچھ ایسے تصورات پیدا ہو گئے تھے کہ جن کا کوئی علیحدہ وجود نہیں ہے، یہ کوئی صاحب تشخص ہستیاں نہیں ہیں، یا تو یہ کہ انسان کے اندر ہی جو اس کا نفس امارہ ہے، اس کی خواہشات ہیں، اس کے اندر جو برے داعیات ہیں ان کو جن سے تعبیر کر دیا گیا، چھپی ہوئی چیزیں ہیں اس کے اندر، چھپی ہوئی خواہشات ہیں، یا یہ کہ جو وحشی قسم کے لوگ، مشتعل مزاج قسم کے لوگ ہیں، اکھڑ لوگ ہیں، ان گھڑ، جن کو تہذیب و تمدن جو ہے اس سے ابھی واسطہ نہیں پڑا ہے، ان لوگوں کو جن کہہ دیا گیا، اور اس لیے کہہ دیا گیا قرآن میں کہ وہ آگ سے پیدا کیے گئے، کہ چونکہ وہ مشتعل مزاج ہیں فوراً آپے سے باہر ہو جاتے ہیں، آگ بگولا ہو جاتے ہیں، تو جیسے ہم کہتے ہیں وہ غصے میں آگ بگولا ہو گیا. تو یہ ایک محاورہ ہے، استعارہ ہے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کوئی شخص آگ بن جاتا ہے، آگ نہیں رہتا، انسان رہتا ہے، لیکن غصے میں آگ بگولا ہو گیا. اسی طریقے سے چونکہ یہ لوگ جو ہیں یہ مشتعل مزاج ہوتے تھے، بات سمجھتے نہیں تھے، لڑنے بھیڑنے پر فوراً آمادہ ہو جاتے تھے، دیہاتی لوگ، بدو لوگ، تو ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ وہ جن ہیں اور آگ سے بنائے گئے. یہ اس دور میں بھی، جبکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا پہلا حملہ ہوا تھا اقلیت کا اسلام اور عالم اسلام پر، وہ اقلیت تھی یونان کی منطق کے زیر اثر، ارسطو کی منطق، اس پر جو اقلیت کا ایک قلعہ تعمیر ہوا، جب اس کا حملہ ہوا ہے عالم اسلام پر، تو پھر علم کلام پیدا ہوا اور مسلمان فلاسفہ کچھ ایسے پیدا ہوئے جنہوں نے کہ یونانی فلسفے کے مطابق اسلام کی تعبیر کرنے کی کوشش کی. اس وقت بھی اس قسم کے خیالات پیدا ہوئے، اس وقت بھی یہ خیال بھی پیدا ہو گیا تھا کہ ملائکہ بھی کوئی صاحب تشخص ہستیاں نہیں ہیں، یہ بھی بس انسان کے اندر جو نیکی کا پہلو ہے، اس کے اندر جو رجحان نیکی کا پایا جاتا ہے، اور اس کو تعبیر کر دیا گیا ہے، ورنہ یہ کوئی صاحب تشخص ہستیاں نہیں ہیں، ان کا کوئی علیحدہ خارجی وجود نہیں ہے. اس زمانے میں بھی یہ ابن سینا اور فارابی، یہ جو ایک سلسلہ ہے ہمارے ہاں فلاسفہ کا، یہ در حقیقت وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے ارسطو کی منطق کے زیر اثر اسلام کی تعبیر کی، اور اس میں یقیناً بہت سی چیزیں چونکہ اس منطق کے پیمانے پر پوری نہیں اتری، تو ان کو انہوں نے رد کیا اور تعویل کی. متکلمین کا معاملہ دوسرا ہے، متکلمین ایک دوسرا گروہ ہے، یہ فلاسفہ ہے، ابن رشد، ابن سینا، فارابی، لیکن متکلمین جو ہیں جن میں کہ امام راضی ہیں رحمہ اللہ، بہت اونچا مقام ہے ان کا، اور دوسرے متکلمین ہیں،
انہوں نے اپنا دامن جو ہے وہ اسلامی عقائد کے ساتھ وابستہ رکھا ہے، البتہ ان کی عقلی توجیہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ بات سمجھ لیجئے اس فرق کو کہ اگرچہ یہ دونوں تصویر کے ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں، لیکن زمین و آسمان کا فرق ہے کہ ان فلسفیوں نے اصلاً وفاداری برتی ہے یونان کے فلسفے سے اور اسلام کی تعبیر اس کے مطابق کی ہے، جبکہ ان متکلمین کی اصل وفاداری اور اصل تعلق جو مضبوط تھا وہ اسلام کے ساتھ اور بنیادی اسلامی عقائد کے ساتھ تھا۔ البتہ ان کو سمجھانے کے لیے وقت کا جو مروجہ ایک طریق فکر تھا اس کو انہوں نے اختیار کیا ہے، تو ان دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ دوسرا حملہ جو ہوا ہے عالم اسلام پر وہ جب انگریز آیا ہے، خصوصاً ہندوستان میں اور مصر میں، انگریزوں کے زیر اثر یہ ہمارے ہاں ایک جدید ایک مفکرین کی کھیپ پیدا ہوئی ہے کہ ان سائنٹیفک فلسفی جو اس دور میں ابھری ہے، بڑا فرق ہے اس فلسفے میں اور آج کے فلسفے میں۔ وہ فلسفہ جو تھا اس وقت، چونکہ انسان کے پاس سائنسی معلومات بہت کم تھی نہ ہونے کے برابر، لہذا وہ قدیم فلسفہ جو ہے وہ کل کا کل صرف منطق پر کھڑا ہے، جبکہ آج جو معاملہ ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہو چکا ہے۔ انسان کے پاس سائنس کے مختلف شعبوں میں بے تحاشا معلومات جمع ہو چکی ہیں، اب جو فلسفہ ہے دنیا میں وہ اس سے صرف نظر نہیں کر سکتا۔ اب فلسفے کا تعلق جو ہے وہ سائنس کے ساتھ بہت گہرا ہے، لیکن یہ فلسفہ جب آیا ہے سب سے پہلے، یعنی سائنس زدہ فلسفہ یا سائنسی عقلیت، سائنٹیفک ریشنلزم، یہ جب ہندوستان میں اور مصر میں انگریزوں کے ذریعے سے آیا تو کچھ مفکرین ایسے پیدا ہوئے کہ جنہوں نے دین اور مذہب کی ایسی تعبیر کرنے کی کوشش کی جو اس فلسفیانہ سائنس یا سائنٹیفک فلسفی کے پیمانے پر پورا اتر سکے۔ ان میں ہندوستان میں اس مکتب فکر کے امام ہیں سر سید احمد خاں مرحوم، اور انہوں نے جو تعبیرات کی ہیں تو انہوں نے بھی یہی کہا کہ جن کوئی علیحدہ وجود نہیں ہے، جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ اکھڑ قسم کے مشتعل مزاج قسم کے دیہاتی لوگوں کو جن قرار دے دیا گیا ہے، فرشتے کا کوئی وجود نہیں ہے، یہ قواعد طبعیہ جو ہے فورسز آف دی نیچر، بس وہی فرشتے ہیں، کوئی علیحدہ ان کا تشخص نہیں ہے، کوئی ان کا کوئی خارجی اپنا وجود نہیں ہے علیحدہ سے، تو سر سید احمد کے فکر میں بھی یہ گمراہی موجود ہے، اور وہیں سے پھر یہ گمراہی پرویزیت میں بھی اور فضل الرحمانیت میں بھی اور مشرقیت میں بھی اور یہ تمام جو گوشے ہیں ہمارے ہاں وہ در حقیقت یہ سر سید کے فکر ہی کی شاخیں ہیں۔ میں تفصیل سے ان موضوعات پر لکھ چکا ہوں، اور حال ہی میں ندا میں بھی میرے وہ مضامین چھپے ہیں اسلام اور پاکستان نامی کتاب میں، عقل اور نقل کی کشمکش تاریخ اسلام میں اور اس کے دو دور، اور جدید جو یہ کشمکش ہوئی اس کے کیا نتائج نکلے، اور اس کے ذریعے سے اس کی وجہ سے ہندوستان میں مسلمانوں کے دو مکتب فکر علیحدہ علیحدہ ہو گئے، میں تفصیل سے ان کے بارے میں لکھ چکا ہوں، اور پھر ایک تیسرا مکتب فکر درمیان کے اندر پیدا ہوا ہے، اس میں کون کون سی شخصیتیں اہم ہیں، یہ تفصیل جو ہے یہ میری اس کتاب کے اندر موجود ہے، اور ندا میں بھی حالیہ شماروں میں یہ مضامین نقل ہوئے۔ تو میں جیسا کہ عرض کر رہا تھا کہ اس فکر کے تحت جنات کے وجود کا گویا کہ انکار ہے، جبکہ اس کے برعکس جو بات سمجھنے کی ہے قرآن مجید سے، اگر آبجیکٹیولی قرآن مجید کا اگر معروضی مطالعہ کیا جائے تو جو کچھ معلوم ہوتا ہے کہ وہ ایک مستقل علیحدہ مخلوق ہے، ان کا مادہ تخلیق آگ ہے، انسان کا مادہ تخلیق یہ خاک اور آب اور باد جو بھی آپ کہیں، یہ زمین ہے، یہ جو کرسٹ آف دی ارتھ ہے، یہ ان دونوں کا بالکل جداگانہ مادہ تخلیق ہے۔ جنات چونکہ ایک زیادہ لطیف تر مادہ تخلیق سے وجود میں آئے ہیں، لہذا وہ ایک لطیف تر ایک ہستی کے حامل ہیں، وہ ہماری اس کائنات میں بہت دور دور تک چلے جاتے ہیں، جبکہ انسان ایک کثیف تر اور ایک زیادہ انرٹ جو ہے اس کا مادہ تخلیق ہے، زمین مٹی، تو اس کی لیمیٹیشنز ہے۔ یہ اب جیسا کہ آپ کو معلوم ہے مشین ایجاد کر کے تو کافی دور تک جا رہا ہے، چاند پر بھی جا اترا ہے اور اس سے بھی آگے نکل گیا ہے، اور اس کے وہ جو ہے ابھی جو 11 سال سے مسلسل چل رہا تھا اور وہ چکر کاٹ کے اب وہ سولر سسٹم سے باہر ہی نکل گیا ہے، لیکن یہ کہ خود انسان ہے سچ اپنے طور پر جو ہے وہ تو زمین کے ساتھ بندھا ہوا ہے، یہ اس سے اوپر جو ہے اڑ نہیں سکتا، جبکہ جنات کے لیے بہت دور دور تک رسائی ہے۔ پھر یہ کہ انسان جو ہے وہ حیاتیں اور شکلیں بدلنے پر قادر نہیں، جبکہ جنات جو ہیں وہ اس پر قادر ہیں، وہ کبھی انسانی شکل میں بھی آ سکتے ہیں، وہ کبھی کوئی اور صورت بھی اختیار کر سکتے ہیں، چونکہ ان کا مادہ تخلیق جو ہے وہ لطیف ہے۔ پھر چونکہ انسان کا مادہ تخلیق یہ خاک ہے،
تو اس کے اندر طبعاً جو ہے توازو ہے، اس میں تمرد، شیطنت اور سرکشی جو ہے وہ ایکسیپشنل ہوتی ہے، جبکہ جنات کے اندر چونکہ ان کا مادہ تخلیق جو ہے وہ آگ ہے، طبعاً ان کے اندر شیطنت ہے، تمرد ہے، غرور ہے، سرکشی ہے، لیکن یہ کہ ان میں بھی ایسے ہیں کہ جو صحیح رخ پر ہیں اور جو صحیح ایمان والے ہیں اور جو اپنی بندگی کے مقام کو پہچانتے ہیں، اخلاق بھی ان کے اعلیٰ ہیں۔ پھر یہ کہ جیسے انسانوں میں نر اور مادہ ہیں، اسی طریقے سے جنات میں بھی نر اور مادہ ہیں، ان کے بھی توالد و تناسل کا سلسلہ چلتا ہے جیسے کہ انسانوں میں چلتا ہے۔ ان تمام چیزوں میں ہر اعتبار سے مختلف وجود کے حامل ہیں فرشتے۔ فرشتوں کا مادہ تخلیق جو ہے وہ نور ہے، اور ان کا کوئی جسمانی وجود نہیں ہے، اگرچہ وہ بھی شکل اختیار کر سکتے ہیں، وہ اور بھی لطیف تر جو ان کا مادہ تخلیق ہے۔ قرآن مجید میں اگرچہ مذکور نہیں ہے کہ فرشتوں کو اللہ نے نور سے پیدا کیا، لیکن صحیح مسلم میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ روایت مروی ہے کہ اللہ تعالی نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے۔ تو چونکہ صحیح حدیث ہے، مرفوع حدیث ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی حدیث ہے، لہذا اس کا درجہ بہت قریب پہنچ جاتا ہے قرآن کے۔ تو گویا کہ ملائکہ کا معاملہ یہ ہے کہ وہ نور سے پیدا ہوئے، جنات نار سے پیدا ہوئے، انسان کا جو بدن حیوانی وجود ہے وہ خاک سے بنا ہے، لیکن ملائکہ کے اندر کوئی تذکیر و تانیث نہیں ہے، کوئی توالد و تناسل نہیں ہے، ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہے، ان کے ہاں وہ ولادت کا معاملہ نہیں ہے، نہ ان میں کوئی نر اور مادہ کا فرق ہے، اور وہ اپنے رب سے بہت قریب ہے، بہت قریب ہے، لطیف ترین ہے وجود کے اعتبار سے۔ تو یہ تین ہیں وہ وجود اس کائنات کے اندر۔ ویسے تو اس کائنات کے اندر جو ہے آپ کو معلوم ہے کرے کتنے ہیں اور سورج کتنے ہیں اور چاند کتنے ہیں، ان کی کوئی گنتی ممکن نہیں ہے، اس کی پہنائی کا کسی کو علم نہیں ہے، لیکن صاحب تشخص اور مکلف وجود جو اللہ کے احکام کے مخاطب ہے، یہ تین ہیں، فرشتے ہیں اور جن ہیں اور انسان ہیں۔ اب اس کے ضمن میں آج میں نے چونکہ تھوڑا سا مطالعہ کیا تھا، تو بعض چیزیں آتی ہیں یونان کے فلسفے کے حوالے سے، اور ان کا تعلق ہے در حقیقت میٹا فزکس سے، اور میٹا فزکس کا بھی ایک خاص شعبہ ہے کہ جو بھی مانتے ہیں اللہ کو یا خدا کو یا کسی ایسی ہستی کو کہ جو اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، اب یہ کہ اس کا اس کائنات کے پیدا کرنے میں اس نے کیا پروسیس اختیار کیا ہے، ایک یہ مسئلہ ہے کہ جو فلسفے کا ہے، وہ لطیف وجود، وراء الورا وجود، لطیف سے لطیف تر لطیف ترین ہستی، اس کثافت تک یہ سفر جو ہے، جس کو کہ عام طور پر تنزلات کے لفظ سے تعبیر کر دیا جاتا ہے، یہ کن مراحل میں سے ہو کر یہ سفر گزرا ہے۔ اسی طریقے سے ایک فلسفہ کا مسئلہ یہ ہے جس میں کہ وہ وحدت الوجود اور وحدت الشہود کے اختلافات آتے ہیں، کہ اس ہستی کا اس کائنات سے اب تعلق کیا ہے، آیا وہ علیحدہ ہے، کائنات علیحدہ ہے، یا یہ کہ ان دونوں کا کوئی قرب ہے، ہے تو اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی کیسی توجیہ کی جائے، اگر اسے علیحدہ اسے علیحدہ مانا جائے تو وہ ہستی محدود ہو جاتی ہے، اگر مانا جائے یہ ایک ہی ہے تو پھر یہ کہ ایک عام انسان کا ذہن تو ادھر جاتا ہے کہ پھر یہ بھی خدا ہے اور یہ بھی خدا ہے اور یہ بھی خدا ہے، پینتھیزم جس کو کہا جاتا ہے، ہماؤس، پھر وہ بدترین شرک تک انسان جا پہنچتا ہے۔ تو یہ بڑے مشکل مسائل ہیں فلسفے کے۔ جہاں تک یہ دوسرا مسئلہ ہے، اس پر تو ہم سورہ حدید میں بڑی تفصیل کے ساتھ غور کر چکے ہیں، آج میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یونان کے فلاسفہ نے ایک عجیب، ایک ان کا یوں سمجھیے کہ کوئی اس کے لیے سند، کوئی دلیل، کوئی برہان کہیں سے عقل سے نقل سے کوئی موجود نہیں، لیکن ایک فلسفہ تراش لیا، اور وہ فلسفہ کیا ہے کہ وہ ہستی واحد، اس سے سب سے پہلے ایک شے صادر ہوئی، صادر ہوئی، خالق نہیں ہے وہ، صدور کسی سے ہوتا ہے، کسی شے سے کسی شے کا خروج ہو گیا، صدور ہو گیا، اور اس کا نام ہے عقل اول۔ عقل اول سے پھر آگے دو چیزیں پیدا ہوئیں، فلک اول، عقل ثانی۔ عقل ثانی سے پھر دو چیزیں پیدا ہوئیں، فلک ثانی اور عقل ثالث، اور عقل ثالث سے پھر دو چیزیں پیدا ہوئیں، فلک ثالث اور عقل رابع، او ہوتے ہوتے 10 عقلیں اور 9 فلک، 9 افلاک، یہ ہے در حقیقت۔ اور جو 10ویں عقل ہے، یہ جو عقول عشرہ کہلاتی ہے اس فلسفے کے اندر، 10 عقلیں،
یہ غیر مادی ہیں، روحانی وجود ہے ان کا صرف، اور جو یہ نو افلاک ہیں یہ مادی ہیں، عنصری ہیں، اور یہ عقل عاشر جو ہے دسویں عقل، یہ ہے جسے ہمارے ہاں بعض لوگ، کچھ متصوفین بھی، کچھ صوفیانہ لٹریچر میں بھی، کہیں ان کو کہہ دیا جاتا ہے عقل فعال فلسفے کی اصطلاح میں، اور مبدع فیاض، کہ یہاں سے ملتا ہے جو کچھ ملتا ہے مخلوق کو، یہ عقل فعال جو ہے اسی سے روح، اسی سے وحی جو ہے پہنچتی ہے رسولوں اور نبیوں کو وغیرہ وغیرہ. اب یہ فلسفہ جو ہے، یہ آپ نے پڑھا ہوگا عقول عشرہ، اور یہ سمجھ میں نہیں آتا عقول عشرہ کس بلا کا نام ہے. اسی طرح ادب میں یہ نو افلاک جو ہے، نوح سپہر، یہ لفظ بہت آتا ہے. علامہ اقبال کی ایک نظم ہے چیونٹی اور عقاب کا مکالمہ، تو چیونٹی نے عقاب سے کہا کیا وجہ ہے کہ تو تیری دنیا بلندی کی دنیا، میری دنیا پستی کی دنیا، ایک ہی خالق ہمارا ہے، تو اتنی بلندی پر، میں اتنی پستی پر. تو عقاب نے جو جواب دیا ہے، تو رزق اپنا ڈھونڈتی ہے خاک راہ میں، میں نوح سپہر کو نہیں لاتا نگاہ میں. یہ نوح سپہر جو ہے، نوح سپہر اس کا مطلب ہے نو افلاک. یہ عقول عشرہ اور نو افلاک، ان کے لیے کوئی دلیل، کوئی عقل میں ہو، نقل میں ہو، کوئی سائنس سے ہو، مشاہدے، کچھ نہیں. لیکن فلسفہ ہے، وہ چلا آ رہا ہے، وہ نقلاً وہ ایک نسل سے دوسری نسل کو منتقل ہو رہا ہے، اور وہ فلسفہ پڑھایا جا رہا ہے. لیکن یہ کہ اس کے لیے کوئی دلیل نہیں قرآن سے، سنت سے، تو ظاہر بات ہے کہ اس کا کہیں کوسوں دور کا بھی کوئی جو ہے وہ تعلق نہیں ہو سکتا. لیکن ویسے عقل جو ہے، یا ویسے کوئی انسان کا مشاہدہ یا سائنسی معلومات، وہ بھی کہیں اس کی کوئی تائید نہیں کرتی. اب اس کے برعکس جو چیز سامنے آتی ہے، جدید سائنسی معلومات جو ہوئی ہیں، ابھی آپ نے حال ہی میں، شاید کل یا پرسوں اخبار میں تھا، کہ اب جو فزسسٹ ہیں جو اس وقت دنیا میں ریسرچ کر رہے ہیں، وہ ریسرچ ہو رہی ہے وہ پارٹیکلز پر، لائٹ پارٹیکلز جو شروع میں بالکل وجود میں آئے، بہت ہی چھوٹے، جن کا کوئی تصور آپ نہیں کر سکتے ان کے چھوٹے ہونے کے اعتبار سے. معلوم ہوا کہ وہ تین قسم کے بیسک پارٹیکلز ہیں، انہی سے پھر یہ کائنات بنی ہے. یہ ساری ریسرچ ہو رہی ہے. اسی طرح نوبل پرائز جب ملا تھا عبد السلام کو، یہ جو سائنسدان ہے قادیانی، اور انہیں نصف حصہ ملا تھا ایک اور دوسرے شخص کے ساتھ نوبل پرائز میں، تو وہ بھی آپ کو یاد ہوگا، اخبارات میں پڑھا ہوگا، کہ وہ بھی ریسرچ تھی اس بات پر کہ اس کائنات کے اندر بیسک فورسز کون کون سی ہیں. ایک فورس آف گریویٹی ہے، ایک میگنیٹک فورس ہے، ایک الیکٹرانک فورس ہے، وغیرہ وغیرہ. اور ہو یہ رہا ہے کہ اب یہ چیزیں جیسے جیسے تحقیق آگے بڑھ رہی ہے، ان کی تعداد کم ہو رہی ہے، گویا کثرت سے وحدت کی طرف انسان جا رہا ہے. اور انسان یہاں تک جا رہا ہے کہ یہ پوری کائنات اپنی پوری ڈائیورسٹی، اپنے پورے تنوع کے ساتھ، اس کا نقطہ آغاز جو ہے وہ بالکل ایک کوئی ایک یا دو یا تین چیزیں ہیں بڑی حقیقی، وہاں سے اس کائنات کا ارتقا ہوا ہے. یہاں تک تو ہمارا، اور یہ ابھی جو اخبار میں خبر آئی تھی اس میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ یہ چیزیں وہ ہیں کہ جن سے انسان بہتر طریقے پہ سمجھ سکے گا. وہ جو تھیوریز آف دی کریشن آف یونیورس ہے کہ یہ کائنات کیسے وجود میں آئی، کریشن کیسے ہوئی، کن سٹیجز میں سے یہ کائنات گزری ہے. بہرحال میں اس کے ضمن میں اپنا ایک مطالعہ یا حاصل مطالعہ، تفاصیل میں نہ جانے کا اس وقت کوئی موقع ہے، اور نہ ہی میں اتنی تفصیلات سے آگاہ ہوں. یہ تو یوں سمجھیے کہ ہائیسٹ لیول ہے اس وقت فزکس کی ریسرچ کا، وہی لوگ اس سے صحیح طور پر جو ہے وہ ذہناً اس کے ساتھ چل سکتے ہیں کہ جن کا اصل مضمون ہی فزکس ہے، اور اسی کے بارے میں وہ غور و فکر کرتے رہے ہوں. میرا معاملہ وہ نہیں ہے، لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے، اور مجھے اس پہ کامل انشراح ہے کہ اتنی کامل کوریلیشن ہوتی ہے قرآن اور سنت میں اور جدید سائنس میں، کہ پھر اس کے بعد ذہن میں کوئی اشتباہ کسی قسم کا جو ہے کوئی اشکال نہیں رہ جاتا. میری تعبیر جو ہے اس کو غور سے سن لیجئے. میرے نزدیک ذات باری تعالیٰ میں کوئی تنزل نہیں ہوا، یہ بہت بڑی اللہ کی جناب میں ایک بڑی گستاخی ہے جنہیں ہمارے ہاں تنزلات سے تعبیر کیا گیا ہے، کہ ذات واحد ذات باری تعالیٰ ہی نے تنزل اختیار کیا ہے. معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، ثم معاذ اللہ، وہ تو وراء الورا ہے، ثم وراء الورا ہے، اس سے کہ وہ تنزل اختیار کرے. ہوا کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ ایک لفظ کن ہے جس سے کہ اس کائنات کی تخلیق ہوئی. اللہ تعالیٰ کے اس ایک حرف کن نے سب سے پہلی شکل جو اختیار کی ہے، وہ وہی پارٹیکلز ہیں نور کے، سب سے چھوٹے چھوٹے پارٹیکلز. یہ خنک نور کا دور ہے جس میں کہ حرارت نہیں تھی، گرمی نہیں تھی، ٹھنڈی روشنی،
ایک بسیط نور تھا کہ جو اس حرف کن کے ذریعے سے وجود میں آیا ہے. یہ جو دور ہے خنک نور کا ذہن میں رکھیے، اس میں ابھی حرارت نہیں ہے، اس میں گرمی نہیں ہے، جو بھی ہے اندر پوشیدہ ہے اس کے، وہ بعد کا مرحلہ آئے گا جب میں عرض کروں گا. اس خنک نور کے دور ہی میں دو چیزیں اللہ نے اس سے پیدا کی جو صاحب شعور اور صاحب تشخص ہے. ایک ارواح انسانیہ، وہ بھی نورانی ہے اس نور سے بنی. دوسرے ملائکہ، وہ بھی نورانی ہے اور اس نور سے بنے. اور یہاں پر میں وہ چیز جوڑ دوں کہ جو ہمارے ہاں منسوب تو ہے بریلویوں کی طرف کہ وہ اس سے زیادہ شغف رکھتے ہیں اور بیان کرتے ہیں، لیکن میں بھی اس کو تسلیم کرتا ہوں کہ اس میں ہرگز کوئی خلل واقع نہیں ہوتا ہے ہمارے اعتقادات کے اندر اور ہماری جو بھی توحید کا تصور ہے، اگر یہ مانا جائے کہ سب سے پہلے اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو پیدا کیا. کیونکہ ابتدائی مرحلہ یہی ہے، یہ خنک نور کا دور ہے، جبکہ ابھی نہ کوئی ناری کرے تھے، نہ کہیں ابھی کہیں کسی طرح کی خاک وغیرہ کا کوئی مسئلہ تھا. اس کائنات میں اللہ تعالیٰ کے حرف کن نے ایک خنک روشنی کی شکل اختیار کی تھی، اس سے پیدا کی گئیں ارواح انسانیہ، انہی میں ایک روح روح محمدی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو اگر سب سے پہلے اللہ نے اسی کو بنایا ہو تو اس میں کوئی حرج واقع نہیں ہوتا، وہ بھی مخلوق ہے، وہ بھی اللہ کے بنانے سے وجود میں آئی ہے، صرف ایک تقدم زمانی اسے حاصل ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روح مبارک کو اس نور سے پیدا کیا. لیکن اسی نور سے تمام انسانوں کی ارواح پیدا کی گئیں اور انہی سے وہ عہد لیا گیا تھا لستو بربکم قالوا بلا، اور اسی نور سے ملائکہ پیدا کیے گئے ہیں جس کے بارے میں حدیث میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بروی ہے حضور کا یہ قول کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا. اس کے بعد تنزل کا مرحلہ آتا ہے. اب تنزل کس میں ہو رہا ہے؟ تنزل ذات باری تعالیٰ میں نہیں ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کے ایک امر کن کی جو شکل ہوئی ہے در حقیقت اب اس میں تنزل ہو رہا ہے. وہ دوسرا تنزل جو ہے وہ یہ ہے کہ اس خنک نور میں بڑے بڑے ایکسپلوژنز ہوئے ہیں اور ناری کرے وجود میں آئے. یہ ذہن میں رکھیے کہ ایک شے ہے، اس کے اندر کوئی حرارت مخفی ہے، ظاہر نہیں ہو رہی. ایٹمز ہیں، ایٹمز کے اندر بہت بڑی انرجی ہے، ظاہر نہیں ہو رہی. اس خنک نور کے اندر بھی وہ انرجی موجود تھی لیکن انسولیٹڈ تھی، اس کا ظہور نہیں تھا. لیکن جب ایکسپلوژنز ہوئے ہیں تو پھر یہ کہ بڑے بڑے ناری کرے وجود میں آئے. یہی ناری کرے ہیں جن کو ہم سورج کہتے ہیں. بہت بڑا ناری کرہ ہے سورج، اس کے اندر کمبسشن کا عمل چل رہا ہے، عمل احراق ہے، اس کی حرارت کا ہم تصور نہیں کر سکتے. بڑے اور نہ معلوم کتنے سورج ہیں اس کائنات میں، یہ نہ سمجھیے کہ ایک ہی سورج ہے. یہ ایک سورج کے گرد ہمارا جو یہ ہے ایک سولر سسٹم ہے، کنبہ ہے اس کا، کہ اس کے گرد جو ہے یہ سیارے چکر لگا رہے ہیں، کرے ہیں، اور نہ معلوم کتنے سورج ہیں. پھر ایک سورج ہے اور ایک ستارے ہیں، ان ستاروں کے گرد یہ سورج اپنے کنبوں کو لے کر چکر لگا رہے ہیں. بہرحال ہم یہاں پر جو ہے اصولاً جو بات سمجھنا چاہ رہے ہیں اس وقت وہ یہ ہے کہ یہ سیکنڈ سٹیج ہے، تنزل ہے یہ، کہ اب اس خنک نور میں جب ایکسپلوژنز ہوئے ہیں تو وہاں سے بڑے بڑے ناری کرے وجود میں آئے. یہ ایکسپلوژن کا لفظ میں جان بوجھ کر بول رہا ہوں، اس لیے کہ جدید سائنس میں، جدید فزکس میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے، دی بگ بینگ تھیوری. اس کا نام ہی ہے دی بگ بینگ تھیوری، کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک وقت میں کوئی بہت بڑا دھماکہ ہوا جس سے کائنات وجود میں آئی. اب یہ دھماکہ جو ہے بگ بینگ تھیوری جو ہے، یا تو یہ ہے کہ اس کو تعبیر کیا جائے گا اس حرف کن سے، کن، وہ کن کیسا ہوگا جس نے اس پوری کائنات کو وجود بخشا ہے، اس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. یہ ہم کہہ رہے ہیں کن، لیکن اللہ کا وہ کلام جب صادر ہوا ہو اور حکم ربی امر کن جو ہے اس کی کیا کیفیت ہوگی. تو یا تو بگ بینگ جو ہے یا تو اس سے تعبیر کیا جائے، اور یا یہ کہ جو یہ ایکسپلوژنز ہوئے ہیں اس خنک نور نے جو ناری کروں کی شکل اختیار کی ہے تو یہ بگ بینگ ہے، یہ دھماکہ ہے. یہ دور ہے کہ جس میں اس آگ سے اللہ نے تیسری مخلوق پیدا کی. میں نے اب پہلے دو کر دی ہیں نا، نور سے دو مخلوق، انسانی ارواح اور ملائکہ. دوسری سٹیج پر یہ تیسری مخلوق پیدا ہوئی ہے، جنات ہیں، یہ آگ سے بنائے گئے ہیں. قرآن بار بار کہتا ہے والجان خلقناہ من قبل من نار السموم. قرآن مجید میں سورہ رحمان میں بھی ہے، اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا ہے مٹی سے، لیکن یہ کہ انسان کو بنایا ہے آگ کی لپٹ سے. بار بار آیا ہے یہ مضمون تو قرآن مجید میں. اور جنوں کا معاملہ جو ہے
اور یہ کہ سورہ ہجر میں فرمایا گیا وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلِ، یہ پہلے پیدا ہوئے انسانوں سے، لہذا یہ دوسری سٹیج ہے جس میں کہ جنات کی تخلیق ہوئی ہے اس آگ کی لپٹ سے۔ اس کے بعد جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، اس حد تک تو میں سمجھتا ہوں کہ آگے اکثر لوگوں کے علم میں ہے جنہوں نے بھی کچھ فزکس پڑھی ہے ابتدائی، کہ پھر نظریہ یہ ہے کہ یہ جو بڑے بڑے ناری کرے تھے یہ جب تیزی کے ساتھ حرکت میں تھے تو ان سے کچھ حصے ٹوٹ ٹوٹ کر ان سے علیحدہ ہوئے اور انہی کے گرد چکر لگانے لگ گئے۔ یہ ہیں در حقیقت ان سورج کے گرد جو یہ سیارے وجود میں آئے ہیں، یہ کرے جو ہیں۔ پھر یہ ٹھنڈے ہونے شروع ہوئے، اور ان میں جب ٹھنڈا ہوا ہے وہ ناری کرا تو اوپر جو ہے کرسٹ آیا، راکھ، جیسے انگارے کے اوپر راکھ آ جاتی ہے، راکھ ٹھنڈی ہوتی ہے، اندر انگارہ موجود ہے، ذرا سی راکھ ہٹ جائے اگر اور آپ کی انگلی جو ہے اس انگارے کو ٹچ کر جائے تو جلے گی، لیکن اگر راکھ اوپر ہے تو وہ آپ کو محسوس نہیں ہوگا۔ اور چونکہ ٹھنڈی چیز سکڑتی ہے لہذا اس کے اندر اب دراڑیں پڑی ہیں، کہیں پہاڑ بن گئے کہیں غاریں بن گئی، ساتھ ہی ان کے ٹھنڈے ہونے کی وجہ سے بخارات نکلے ہیں، انہی میں سے نکلے ہیں، انہی کروں میں سے بخارات نکلے ہیں۔ یہ بخارات ہیں جنہوں نے اوپر جا کر وہ جو ہم جسے ہم فضا کہتے ہیں، ایٹماسفیئر، جس کے اندر گیسز ہیں، یہی سے انہی کروں کے ٹھنڈے ہونے سے وہ بخارات نکلے ہیں۔ جیسے کہ آپ جب اگر پانی ڈالتے ہیں آگ کے اوپر تو وہ ایک بھاپ بن کے اڑتی ہے، تو خیر یہ تو پانی آپ نے ڈالا ہے، لیکن یہ کہ فضائی وہ جو کرے تھے آگ کے وہ خود ٹھنڈے ہوئے ہیں تو ان میں سے بخارات نکلے ہیں، ان میں سے جو گیسز خارج ہوئی ہیں انہوں نے ایٹماسفیئر بنایا ہے۔ پھر اس ایٹماسفیرک چینجز وہاں ہوئی ہیں کہ اس میں گیسز تھیں، ہائیڈروجن بھی آکسیجن بھی، وہاں پانی بنا ہے، بجلی کے بڑے بڑے جب ہوئے ہیں ان کے اندر تو اس سے پانی بنا ہے، اور پھر دھواں دھار بارش برسی ہے، بارش برسی ہے۔ اب جو ہمارے ہاں یہ جو عادات آتے ہیں، لاکھوں برس تک بارش ہی برستی رہی، نتیجہ یہ ہوا کہ جو جگہیں نشے بھی تھیں ان میں پانی بھر گیا، سمندر وجود میں آ گئے۔ اب جہاں سمندر اور مٹی کا باہمی ربط تھا، یہ جو دلدلی علاقے کہلاتے ہیں، یہاں وہ ان آرگینک کمپاؤنڈز نے آرگینک کمپاؤنڈز کی شکل اختیار کی، یہاں سے حیات ارضی کا آغاز ہوا۔ وہ حیات نباتاتی بھی ہے اور وہ حیات حیواناتی بھی ہے، یہاں سے اس کا آغاز ہوا۔ گویا کہ کل حیوانات اور کل نباتات جو کرۂ ارضی پر موجود ہیں وہ سب کے سب در حقیقت اسی کرسٹ آف دی ارتھ سے وجود میں آئے ہیں۔ پانی اور اس مٹی کا امتزاج اور دلدل کی شکل اس کا بن جانا، اور وہاں سے ان آرگینک کے بجائے آرگینک کمپاؤنڈز کا وجود میں آنا، اور اس سے حیات کا آغاز، خواہ وہ نباتاتی حیات ہو اور خواہ وہ حیواناتی حیات ہو، اس حیات کا ارتقاء ہے کہ جو پھر انسان تک پہنچا ہے۔ وہ اس حیات، سمجھئے کہ حیات ارضی، چاہے نباتاتی ہو اور چاہے حیواناتی ہو، اس کی چوٹی کی جو شخصیت ہے وہ انسان ہے۔ چونکہ قرآن مجید بھی یہی کہتا ہے، انسان کو مٹی سے بنایا، کہیں کہتا ہے مٹی تراب سے بنایا، کہیں کہتا ہے تین سے بنایا، تین گارے کو کہتے ہیں، گارا جب مٹی کے اندر پانی ملا کے گوند دیا جائے تو گارا بنا، کہیں کہتا ہے تین لازب سے بنایا، وہ گارا اگر پڑا رہے تو اس میں چپچپاہٹ پیدا ہو جاتی ہے، خاص طور پر آرگینک اگر آپ اس میں میٹیریل ڈال دیں گے تو، جیسے کہ پرانے زمانے میں لیپنے پوتنے کے لیے وہ تغار تیار کیے جاتے تھے تو مٹی جو ہے اس میں توڑی ملا دیتے تھے تاکہ اس کے اندر جو ہے وہ تبخیر کا عمل ہو، اور اس کے نتیجے میں پھر وہاں پر جو ہے وہ لیس پیدا ہوتا ہے تاکہ پھر اگر آپ اس سے پلسٹر کریں گے تو وہ ٹوٹے گا نہیں، کریک نہیں ہوگا، اگر ویسا گارا ہوگا تو اس سے پلسٹر کریں گے تو کریک ہو جائے گا۔ تو یہ لیس تین لازب، پھر کہیں کہا گیا ہے کہ وہ سوکھ کر کھنکھنانے لگا، من حمائن مسنون، اس کو اگر آپ دیکھیں گے جا کر تو دلدلی علاقوں کے اندر اوپر ایسی سطح بن گئی ہوتی ہے کہ جیسے بالکل وہ فلیکس ہیں اور پلیٹیں پڑی ہوئی ہیں ٹوٹنے والی اور بجنے والی، کھنکنے والی۔ تو یہ مختلف الفاظ جو قرآن مجید نے استعمال کیے ہیں ان کا بڑا قریبی ایک تعلق ہے ان تمام چیزوں کے ساتھ۔ اب یہاں سے جو انسان بنا ہے، اور یہ میں عرض کر چکا ہوں اس سے پہلے سورہ نوح میں بھی، چونکہ یہ مضمون آ چکا ہے، واللہ انبتکم من الارض نباتا، اللہ نے تو تمہیں اگایا ہے زمین سے جیسے اگایا جاتا ہے۔ تو یہ جو ایولوشن ٹری ہے اس میں اصل شے ہے امر رب، جب بھی چینج آئی ہے اللہ کے حکم سے آئی ہے، یہی امر رب ڈارون کو معلوم نہیں، اسی کی تلاش کے اندر اس نے وہ تھیوری بنائی،
سروائیول آف دی فٹسٹ اور اسٹرگل فار ایگزسٹنس، اور پھر یہ کہ ایکوائرڈ کریکٹرز کا تھرو ہیریڈیٹی جو ہے منتقل ہو جانا اگلی نسل کو، اور اس کے ایکومولیشن سے نئی ایک نو کا وجود میں آ جانا، یہ پورا فلسفہ ہے ڈارون کا، اور یہ ثابت نہیں ہو سکا آج تک. البتہ ارتقاء وہ میں عرض کر چکا ہوں، اس کو تو مسلمانوں نے سب سے پہلے، حکماء جو ہے ابن مسکویہ اور مولانا روم سب سے پہلے ارتقاء کی بات کرنے والے تو وہ ہیں. لہذا یہ جو عمل ہے اس میں امر رب ہے ہر جگہ پر کہ جس نے کہ کام کیا ہے ایک سے دوسری چینج میں، لیکن نتیجہ کیا ہوا ہے؟ حیوان انسان وجود میں آ گیا. یہ انسان نہیں ہے، حیوان انسان ہے. انسان تب بنتا ہے جب وہ پہلی سٹیج کی روح اس انسان کے ساتھ، حیوان انسان کے ساتھ لا کر ملائی جاتی ہے، تب انسان وجود میں آیا ہے. یہ ہے در حقیقت جو ایک آنکھ بند ہے جدید سائنس کی اور جدید فکر کی اور جدید فلسفے کی، وہ اس سے واقف نہیں. وہ حیوان انسان کو جانتا ہے، ہومو سیپین سے واقف ہے، اس کے ارتقاء کی بحث کر رہا ہے. ہمارے نزدیک انسان در حقیقت صرف حیوان نہیں ہے، حیوان انسان ہومو سیپینز اس کا بایولوجیکل نیم آپ رکھ دیجئے، وہ چاہے اس ارتقاء کے عمل سے وجود میں آیا ہو، لیکن وہ روح جو اس میں پھونکی گئی ہے، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، تو جب میں اس کو پوری طرح تیار کر لوں، نوک پلک سنوار دوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں، تو گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں. تو در حقیقت مقام جو ہے انسان کا، اس کی جو عظمت ہے، اس کی جو بلندی ہے، اس کی جو رفعت شان ہے، وہ جو مسجود ملائک بنا ہے، تو اس حیوانی وجود کی بنیاد پر نہیں، بلکہ در حقیقت اس روح ربانی کی بنیاد پر جو اس میں پھونکی گئی. یہ ہے سارا تھیسس، اس کو اچھی طرح سمجھ لیں. اس میں ساری چیزیں فٹ بیٹھ گئیں. سائنس کے ساتھ ہر سٹیج پر کوریلیشن ہے. نمبر دو، قرآن کے ساتھ کہیں کوئی تصادم نہیں ہے. وہ آگ سے بنائے گئے، یہ خاک سے بنائے گئے. انسان کا چونکہ یہ ظاہری وجود جو ہے جسمانی، وہ تو خاک سے بنا، مٹی سے بنا، پانی سے بنا، یہی عناصر اربع جو ہیں اس کے اندر لگائے گئے ہیں. البتہ جو انسان کا اصل مقام ہے وہ اس روح کی وجہ سے ہے. اب اس کو جان لیجئے کہ چونکہ یہ میں سورہ رحمان کے درس میں تفصیل سے واضح کر چکا ہوں، اس لیے کہ مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے اس مقام پر بڑی زبردست ٹھوکر کھائی ہے. ہمارا اجماعی عقیدہ رہا ہے سلف میں کہ جنات پر وحی نہیں ہوتی، جنات میں کوئی نبی نہیں ہوتے، نہ کبھی ہوئے ہیں، اور وہ بھی تابع ہوتے ہیں جو انسانوں میں نبی اور رسول آتے رہے، اور ان دونوں مقامات سے بھی ثابت ہو جائے گا. یہ میں تو حیران ہوں کہ اصلاحی صاحب نے اتنی بڑی ٹھوکر کیسے کھائی ہے، لیکن بڑا آدمی جب ٹھوکر کھاتا تو بڑی ہی کھاتا، پھر وہ چھوٹی ٹھوکر نہیں ہوتی. تو یہ ہمارا اجماعی عقیدہ ہے اور 100% درست ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ در حقیقت جن میں روح نہیں ہے، وہ روح وہ تو اس پہلی سٹیج کی شے ہے، جبکہ جنات کی تخلیق سیکنڈ سٹیج پر ہوئی ہے، وہ محض ناری ہے. لیکن انسان محض خاکی نہیں ہے، خاکی جمع نوری ہے، اس کے اندر وہ جو روح جو ہے وہ تو نوری ہے. آدمی زیادہ ترفہ ماجونس از فرشتہ سرشتہ وز حیوان، بڑا پیارا شعر سینکڑوں برس پہلے کہہ گئے شیخ سعدی. یہ آدمی زیادہ عجیب ماجون مرکب ہے، اس کے اندر دو چیزیں ہیں، حیوان بھی ہے فرشتہ بھی ہے. اب دیکھیے کس قدر صحیح شعر ہے. حیوان انسان مٹی سے بنا ہے، وہ حیات ارضی کی ایک شے ہے، ارتقاء یافتہ شکل ہے، لیکن یہ کہ جو وہ اصل روحانی وجود ہے اس کا، وہ فرشتوں کا ہم پلہ ہے، ہم سر ہے، بلکہ فرشتوں سے افضل ہے، اس لیے کہ فرشتوں کو تو ان کے سامنے جھکوایا گیا ہے. اس اعتبار سے قرآن کا پورا فلسفہ، مسجود ملائک انسان کیوں بنا؟ اچھا جنوں کو نظر نہیں آئی وہ روح، نہ انہوں نے اسے پہچانا. ابلیس بھی چونکہ جن تھا لہذا اس کو نہیں دیکھ سکا، وہ اس کے علم میں نہیں ہے، لہذا اس نے انسان کو جو بنظر حقارت دیکھا ہے، وہ اس وجہ سے یہ مٹی سے پیدا کیا گیا. اسے اس کا دوسرا وجود نظر ہی نہیں آ رہا. اسے جب کہا گیا سجدہ کرو، اس نے صاف کہا خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، مجھے تو نے آگ سے بنایا، اسے مٹایا گارے سے، میں اعلیٰ ہوں، افضل ہوں، انا خیر من ہوں، میں اس سے بلندتر ہوں، اعلیٰ ہوں، میں بہتر ہوں، میں کیسا سجدہ کروں اس کو؟ اس درجے میں بات صحیح تھی اس کی. اگر صرف وجود حیوانی سامنے ہوگا تو جن صحیح کہہ رہا ہے، وہ اعلیٰ تر وجود کا حامل ہے، وہ آگ سے بنا ہے، اس کے اندر زیادہ لطافت ہے، وہ اس کائنات میں دور دور تک جاتا ہے جہاں ہم نہیں جا سکتے. ہم تو کوئی راکٹس بنائیں، یہ بنائیں، کروڑوں اربوں ڈالر خرچ کریں تو کہیں کچھ دور تک کی سیر کر کے آئیں، وہ بھاگے پھرتے ہیں، یہاں جاتے ہیں دور دور تک خبریں لے کر آتے ہیں. لیکن ان کی فوقیت ہم پر اگر ہے
تو وہ جسمانی وجود کی بنیاد پر ہے، روحانی وجود کی بنیاد پر نہیں ہے۔ اس روحانی وجود کی بنیاد پر ہم افضل ہیں، نہ صرف ان سے افضل ہیں، ملائکہ سے افضل ہیں، اپنی خلقت کے اعتبار سے، اپنی سرشت کے اعتبار سے۔ یہی وجہ ہے دو جگہ قرآن مجید کے اندر اتنی واضح آیت ہے، سورہ ہجر میں بھی ہے اور سورہ سعد میں بھی ہے، فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جب میں اس کو تیار کر لوں، بنا لوں، سوار لوں، نوک پلک درست کر دوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں، تب گر پڑنا اس کے سامنے سجدے میں۔ تو اصل میں حیوان آدم کو سجدہ نہیں ہوا ہے، اس روح کے ساتھ جب آدم کے اندر پھونکی گئی ہے جس کا مقام بہت بلند ہے، اس انسان کو، آدم کو سجدہ کیا گیا جس میں وہ روح پھونک دی گئی۔ اچھا، اب یہ بات نوٹ کیجئے کہ میں نے جو یہ تین لیولز آپ کے سامنے رکھے، یہ چونکہ جو کچھ میں نے آج تک سمجھا ہے اس میٹا فزکس میں، میٹا فزکس آف قرآن اینڈ میٹا فزکس آف سائنس، ان تمام کے درمیان، اسی کا نام علم کلام ہے۔ ہر دور میں آپ کو اس دور کی علمی سطح جو ہے اس کے ساتھ ایک تعلق اور ربط قائم کرنا پڑے گا قرآن و سنت کا، تب وہ اس دور کے انسان کے لیے قابل قبول ہوگی، قابل فہم ہوگی۔ اگر وہ آپ ربط قائم نہیں کرتے، ایک گیپ رہے گا جو سینچریز گیپ چلا رہا ہے۔ علماء کی باتیں لوگوں کی سمجھ میں اسی لیے نہیں آتی کہ وہ تو بات کرتے ہیں وہی ارسطو کی منطق کی بات کرتے ہیں، وہ تو وہی عقول عشرہ اور نوح افلاک کی بات کر رہے ہیں، وہ سارا کا سارا فلسفہ اسی کے اوپر بیٹھا ہوا، لہذا وہ بات آج کسی کے سمجھ میں نہیں آئے گی۔ جبکہ آپ اس کا اگر ایک ربط و تعلق جو ہے اس جدید جو نظریات کے ساتھ قائم کر دیں، لیکن ڈٹے رہیں قرآن کے ساتھ، قرآن کے کسی شے کے ساتھ تصادم نہ ہونے پائے۔ اگر کہیں ہو رہا ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ قرآن صحیح ہے اور سائنس غلط ہے، ہو سکتا ہے کہ ابھی اور سائنس ترقی کرے تو وہ وہاں تک پہنچ سکے جہاں تک کہ ہمیں قرآن پہنچا رہا ہے۔ جیسے میں آسمانوں کے تصور کے بارے میں بار بار کہتا ہوں، جب اتنا ریپیٹڈلی قرآن میں آیا ہے کہ سات آسمان ہیں، طباقہ ہیں، ایک دوسرے کے اوپر ہیں، تو ایسا ہی ہے، آج تک ہم نہیں سمجھ سکے کوئی حرج نہیں۔ آج سے 200 سال پہلے ہم اور بہت سی باتیں نہیں سمجھے تھے، ہمیں ایٹم کا سٹرکچر ہی معلوم نہیں تھا، ہم یہی نہیں سمجھ سکتے تھے کہ کل فی فلک یسبحون کے کیا معنی ہے، کہ ہر شے تیر رہی ہے۔ یہاں تو سبات ایک تغیر کو ہے زمانے میں، سکوم و حال ہے قدرت کے کارخانے میں، چھوٹے سے چھوٹے ذرے کے اندر بھی آپ دیکھیں گے کہ اس کا ایک نیوکلیس ہے اور اس کے گرد جو ہے الیکٹرانز جو ہے چکر لگا رہے ہیں۔ کل فی فلک یسبحون، آپ چاہے اجرام سماویہ تک پہنچ جائیں، سورج اور اس کے ان کروں کو لے لیں، تب بھی وہ ہر چیز تیر رہی ہے، سورج بھی کھڑا نہیں ہے، سورج بھی تیر رہا ہے، کوئی ستارہ اور سٹار ہے جس کے گرد سورج چکر لگا رہا ہے، کبھی ہم نے یہ سمجھا کہ سورج کھڑا ہوا ہے، کبھی ہم نے سمجھا سورج چلتا ہے، زمین کھڑی ہوئی ہے۔ یہ ہمارے علم کے ادوار تھے، یا یوں کہیے علم کے نہیں، جہالت کے ادوار تھے، لیکن آج علم انسانی یہاں تک پہنچ گیا کہ کوئی شے کھڑی نہیں ہے، ہر شے تیر رہی ہے۔ اب معلوم ہوا قرآن مجید میں ایک سے زائد جگہ پر آیا، کل فی فلک یسبحون، ہر شے اپنے مدار کے اندر، اپنی سطح کے اوپر تیر رہی ہے۔ اسی طریقے سے وقت آئے گا کہ جب کہ ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ بات تھی جو آج ہمیں معلوم ہوئی، جو قرآن سات آسمانوں کے حوالے سے بار بار کہتا ہے۔ تو جہاں سائنس جو ہے وہ ہمیں قرآن مجید سے ٹکراتی بھی محسوس ہو، وہاں ہمارا معاملہ یہ ہوگا کہ ہم قرآن پر ایمان کو محکم رکھیں گے، ہم سمجھیں گے یہ آیت متشابہات میں سے ہے، اس کا مفہوم ابھی ہم نہیں سمجھ سکتے، لیکن ہمارا ایمان آمنا بہی کل من عند ربنا، یہ پورا قرآن متشابہات ہوں یا محکمات ہوں ہمارے رب کی طرف سے ہے، ہم سب پر ایمان رکھتے ہیں۔ اور لیکن جہاں جہاں وہ تطبیق ہوتی چلی جا رہی ہے، انسانی علم نے جو بھی آگے ایڈوانس کیا ہے، آگے بڑھا ہے علم، اور واقعہ یہ ہے کہ آدمی کو چکر آتا ہے، کروڑوں میل کا سفر کر کے آپ کا ایک راکٹ جا رہا ہے اور سیکنڈوں کا فرق بھی نہیں پڑتا ہے، کتنی راتیں گزر گئیں، کتنے سال گزر گئے، 11 سال کے اندر وہ پہنچا تھا وہاں، جو وہ آخری ہمارا اس جو کنبہ ہے سورج کا، اس کا جو سب سے آؤٹ موسٹ جو ہے اس تک پہنچا ہے 11 برس میں، سن 77 کا چلا ہوا، سن 88 میں پہنچا ہے وہ، لیکن پورا حساب کتاب صحیح صحیح جو یہاں پر بیٹھ کر کیلکولیٹ کیا گیا تھا اسی کے مطابق وہ وہاں پہنچ گیا۔ تو یہ انسان کی ترقی جو ہے، یہ یوں سمجھیے کہ سٹیگرنگ انسان کا چکر آتا ہے کہ کہاں تک انسان پہنچ گیا ہے۔ اب اس علم کو آپ نظر انداز کیے رکھیں، اس سے کوئی گفتگو ہی نہ ہو، وہ بس اور آپ چلتے رہیں، وہی پرانے مفسرین نے جو کچھ کہہ رہے، وہ پرانے مفسرین وہ خائن نہیں تھے، بددیانت نہیں تھے، لیکن کیا کرتے، ان کے پاس معلومات کا ذخیرہ ہی نہیں۔
ابھی وہ معلومات کا اتنا لمبا چوڑا ذخیرہ ان کے پاس موجود ہی نہیں، جو کچھ تھا اسی کے اوپر وہ کام کر رہے تھے۔ تو سائنٹیفک معاملات میں یہ سمجھ لیجئے، میری اب تک کی سوچ کا جو حاصل ہے وہ میں نے آج آپ کو بتایا ہے۔ اول تو میں شدید اختلاف کر رہا ہوں تنزلات کا، جو فلسفہ ہے اہل تصوف کے ہاں وہ تنزلات ذات قرار دیتے ہیں، ذات باری تعالیٰ کے تنزلات ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ ہاں یہ تنزلات کا سلسلہ جو تنزلات ستہ کہا جاتا ہے کہیں کچھ اور، لیکن میرے نزدیک یہ تنزلات تین ہیں، تین لیولز ہیں اس کے، اور یہ تنزلات جو ہیں در حقیقت اللہ کے اس امر کن سے جو شے وجود میں آئی ہے۔ اولاً وہ ایک خنک نور تھا، وہ بھی ایک شے ہے، ایک خارجی حقیقت رکھنے والی شے ہے۔ اس مرحلے پر دو صاحب شعور، صاحب تشخص ہستیاں پیدا کی گئیں، ارواح انسانیہ اور ملائکہ، اور ان میں جیسا کہ میں نے عرض کیا قطعاً کوئی چیز توحید کے منافی نہیں ہے، اگر یہ بات مانی جائے کہ سب سے پہلے جو پیدا کیا گیا وہ نور محمدی ہے، یعنی روح محمدی۔ نور محمدی در حقیقت روح محمدی کا نام ہے، اس لیے کہ روح جو ہے نوری الاصل ہے، وہ جو اقبال نے کہا ہے ایک نقطۂ نوری یہ جو ہے خاک کے اندر پنہا، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے، ہے ذوق تجلی بھی اسی خاک میں پنہا، غافل تو نرا صاحب ادراک نہیں ہے۔ تو یہ جو ہمارا شعور ہے میں در حقیقت اس روح کی بنیاد پر ہے، اور وہ روح جو ہے نوری الاصل ہے، میری بھی آپ کی بھی، اگرچہ وہ نور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کا جو معاملہ ہے، ہم ویسے اگر کہیں گے تو کہاں ہم اور کہاں وہ، زمین و آسمان کا فرق ہے۔ ہمارا وہ نور جو ہے ہمارے نفس کی ظلمانیت کے اندر گم ہو گیا، اور وہاں وہ جو نور ہے وہ اپنے نفس کے اوپر ایسے غالب ہے کہ حضور نے جیسے کہ فرمایا کہ شیطان تو میرے ساتھ بھی ہے لیکن میں نے اسے مسلمان بنا لیا ہے، جبکہ ہمارا شیطان ہم پر حاوی ہے، ہمارا وہ ٹمٹماتا ہوا چراغ جو ہے کبھی کبھی اس کی کوئی ہمیں کوئی رمق جو ہے وہ کبھی محسوس ہوتی ہے۔ یہ بڑا پیارا جملہ ہے ابن سینا کا، بڑا پیارا جملہ ہے، ظاہر بات ہے فلسفی تھے اور ان کی بہت سی باتوں سے ہمیں اختلاف ہے، لیکن یہ کہ بہت سی باتیں ان کی بڑی بلند بھی ہیں۔ یہ جملہ نوٹ کرایا تھا ہمیں مولانا منتخب الحق صاحب مرحوم نے، جو ایک مرتبہ ہمارے یہاں محاضرات میں بھی آئے تھے، میرے استاد تھے جب میں ایم اے اسلامیات کر رہا تھا کراچی، تو ان کا ایک جملہ تھا، پورا تو مجھے اب یاد نہیں ہے، کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ تمہیں بھی انوار ربانی سے کوئی حصہ ملے، فجاہد فی خلواتک، تو اپنی خلوتوں میں تنہائیوں میں مجاہدہ کرو، مراقبہ کرو، ارتکاز توجہ کرو، فلعل شعشعت تلمع لک، ہو سکتا ہے کبھی کوئی ایک کرن چمک اٹھے، کبھی اللہ تعالیٰ کی تجلی کا کوئی ایک ہمیں بھی حصہ مل جائے، بڑی ریاضت ہے۔ اور وہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نور کی روح جو ہے وہ ہر وقت متجلی ہے انوار الہیہ کے ساتھ، یہ دوسری بات ہے، لیکن اپنی اصل کے اعتبار سے تمام انسان کی ارواح جو ہے نوری الاصل ہیں، اسی نور سے پیدا ہوئی ہیں، لیکن سب سے پہلے نور محمدی یا روح محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا گیا، ساتھ ہی ملائکہ ہیں۔ پھر یہ تنزل کا دوسرا مرحلہ آ رہا ہے، اب خنک نور میں بڑے بڑے ایکسپلوژنز کے ذریعے سے، اور غالباً بگ بینگ جو ہے وہ جو بھی کچھ دیکھا ہے، میں نے یہ کئی مرتبہ بات کہی ہے کہ یہ جدید فلسفی ہوں یا جدید سائنسدان ہوں، ان کی جہاں تک ایکوٹی آف آبزرویشن کا تعلق ہے، بڑی ایکیوٹ آبزرویشن ہے، انہوں نے غور بہت کیا ہے، سوچا ہے، تو بہت چیزیں انہوں نے دیکھی، اگرچہ ان کی تعبیر توجیہ اور ان میں کیا ربط و تعلق ہے اس میں ٹھوکرے کھا گئے۔ فرائیڈ کی عظمت کا میں قائل ہوں کہ اس نے انسانی شخصیت کے تین لیول معین کر لیے، آبزرو کیا ہے کہ انسان کے اندر تین لیولز ہیں، ایک سب سے نیچے ہے اڈ اور لیبیڈو، اس کے حیوانی تقاضے، اس سے اوپر ہے اس کا سیلف خودی، اس سے اوپر ایگو اسے کہتا ہے وہ، اور اس کے اوپر ہے سپر ایگو، تین لیول۔ میں سمجھتا ہوں یہی تین لیول ہیں جو ہمیں ہمارا دین بتاتا ہے، نفس، قلب اور روح، البتہ یہ کہ اس کی تعبیر کچھ اور ہے، وہ سپر ایگو کو سمجھتا ہے کہ وہ معاشرے کے زیر اثر کچھ نارمز ہوتے ہیں، کچھ اثرات ہوتے ہیں جو انسان کو ہانٹ کرتے رہتے ہیں، یہ نہ کرو، یہ نہ کرو، یہ کرو، یہ چیز جو ہے اس کے اوپر سپر ایگو جو ہے اس کی ایگو کے اوپر مسلط رہتی ہے، اسے پریشان کیے رکھتی ہے۔ ہمارے نزدیک وہ روح ہے در حقیقت، جس کے اندر ایک جو ارج ہے وہ اللہ کی طرف توجہ کی ارج ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کی ارج ہے، وہ انسان کو اوپر اٹھانا چاہتی ہے۔ یہ نفس امارہ جو ہے حیوانی وجود، یہ انسان کو نیچے کھینچ رہا ہے، پستی کی طرف لے جانا چاہتا ہے، پست خواہشات اور زمینی تمناؤں اور آرزوؤں کے اندر گرفتار رکھتا ہے۔ درمیان میں وہ قلب ہے،
اگر اس قلب کے اوپر یہ اِد یا لیبیڈو جو ہے یہ غالب آ جائے تو انسان نرا حیوان بن کر رہ گیا، اس کا انسان مر گیا۔ اگر روح غالب ہو گئی تو کیا کہنے ہیں، پھر یہ ہے وہ شے جو مطلوب ہے، روح غالب رہے تو گویا کہ اب روح مرکب ہے اور یہ نفس جو ہے یہ گھوڑے کے مانند ہے جس پر سواری کر رہا ہے۔ یہ میں نے عظمت صوم میں بھی یہ سارے مضامین بیان کیے ہیں، حقیقت انسان میں بھی۔ بہرحال یہ ہے جنات کے بارے میں جو میرا تصور ہے، اور چونکہ ان میں روح نہیں ہے، ہاں میں جو بات عرض کر رہا تھا وہ رہ گئی تھی پھر دوبارہ یاد آ گئی، میں نے جو تین لیولز معین کیے ہیں ان میں سے پہلا لیول جو ہے نور، ملائکہ، ارواح، یہ عالم امر ہے، اور دو لیول نار والا، ناری کرو کا، اور یہ خاک اور زمین کا، اور زمینی حیوانات اور زمینی نباتات اور انہی میں سے ایک انسان، یہ عالم خلق ہے۔ عالم امر میں ٹائم ایلیمنٹ ہے ہی نہیں، روح کو کوئی وقت درکار نہیں ہے یہاں سے کروڑوں مل جانے کے لیے، کوئی وقت درکار نہیں، نہ روح کو نہ فرشتے کو کوئی وقت درکار نہیں۔ یہ عالم امر ہے، اس کی شان یہ بیان ہوئی ہے، انما امره اذا اراد شيئا فانما يقول له كن فيكون، نو ٹائم ایلیمنٹ واٹ سو ایور۔ اور یہی عالم امر ہے جس میں کہ فرشتے اور روح انسانی کا ایسا ربط ہوتا ہے، فرشتہ وحی لاتا ہے تو روح ہے در حقیقت نبی کی اور رسول کی جو اسے ریسیو کرتی ہے۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ کی فضا کے اندر اس وقت جو بھی ٹرانسمیشن ہو رہی ہے ریڈیو کی، ٹیلی ویژن کی، وہ تو فضا میں موجود ہے، آپ کے پاس بھی تو ایک آلہ ہونا چاہیے جو اسے کیچ کرے۔ آپ کے ریڈیو ہے، ریڈیو میں والف لگے وہ اسے کیچ کر رہے ہیں، ٹیلی ویژن ہے اس میں وہ میکینزم ہے جو کیچ کر رہا ہے، فضا میں تو ہے، تو دو چیزیں ملتی ہیں۔ تو ملائکہ کی طرف سے لائے جانے والے پیغامات، ان کو کیچ کرنے والا انسان میں جو حصہ ہے وہ روح ہے، وہ یہ انسان کے یہ جسمانی وجود نہیں ہے، یہ آنکھیں نہیں ہیں، یہ کان نہیں ہیں، بلکہ براہ راست قلب جو مسکن ہے روح کا، وہ ہے محبت وحی۔ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ، اے نبی جبریل نے تو اس کو نازل کیا آپ کے قلب پر۔ یہ در حقیقت محبت وحی جو ہے وہ یہ کان نہیں ہے، کان سے نہیں سنتے تھے حضور وحی کی آواز، وہ تو در حقیقت براہ راست بغیر آنکھوں یا کان یا حواس ظاہری کے کوئی وساطت کے براہ راست قلب کے اوپر نزول ہوتا تھا، اور یہی وہ شے ہے جو جنات میں نہیں ہے۔ لہذا جنات میں کوئی وحی نہیں، جنات میں کوئی نبوت اور رسالت نہیں، جنات بھی انسانوں میں جو انبیاء اور رسول آتے رہے انہی کے تابع ہیں۔ اس معاملے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا الحمدللہ کہ ہمارا جو ہے سلف سے متفقہ عقیدہ ہے، لیکن یہ کہ اس دور میں مولانا اصلاحی صاحب نے اس باب میں بھی جیسے فقہ کے معاملے میں رجم کے سلسلے میں بہت بڑی ٹھوکر کھائی ہے، اسی طریقے سے اس معاملے میں بھی بہت بڑی ٹھوکر کھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں اپنی رائے پر نظر ثانی کرنے کی اور اس سے رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب یہ ہے وہ فلسفہ جنات کا۔ اس میں ایک بات کہ جو ان دونوں مقامات کے سمجھنے کے لیے، اور اس سے پہلے بھی قرآن مجید میں بار بار یہ مضمون آیا ہے، اس کے حوالے سے اور جان لیجئے، وحی یا احکام و اوامر خداوندی کا نزول فرشتوں کے ذریعے ہوتا ہے۔ فرشتوں کا، جبکہ وہ فرشتے وحی کو لے کر نازل ہوتے ہیں یا احکام خداوندی کو، یہ جو جنات ہیں ان میں سے کچھ اوپر جا کر تلقی کر لیتے ہیں، کچھ سان گن لے لیتے ہیں، فرشتوں کی آپس کی گفتگو سن لیتے ہیں، اس سے جو حقائق اور واقعات انہیں معلوم ہوتے ہیں، وہ اس دنیا میں آ کر جو کاہن قسم کے لوگ ہیں، یہ عامل قسم کے لوگ، کاہن قسم کے لوگ، کہانت کا جو بازار دنیا میں چلتا رہا اور کاروبار ہوتا رہا وہ اس اعتبار سے ہوتا تھا، اور آج دنیا میں جو اسپریچولزم کے نام سے ہو رہا ہے کہ یورپ کے اندر ایک بڑا فلسفہ ہے، بڑا فن ہے، وہ آپ کے والد کی روح کو بلوا لیں گے اور وہ والد کی روح آ کے کہے گی بھائی میں تمہارا والد ہوں، وہ یاد کرائے گی کہ میں دیکھو اس اعتبار سے پہچانو، میں اس واقعے کو، اس واقعے کو، ساری چیزیں وہ بیان کرے گا، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارے والد کی یا والدہ کی یا دادا کی یا دادی کی روح ہم سے ہم کلام۔ یہی شیاطین ہیں در حقیقت کہ جو دھوکہ دے رہے ہیں اور گمراہ کر رہے ہیں انسانوں کو، اور یورپ کے اسپریچولزم کا بھی در حقیقت پورا میکینزم انہی جنات کے حوالے سے۔ فرشتے کبھی اس کاروبار میں ملوث نہیں ہو سکتے، وہ بہت مقدس ان کی ہستی ہے اور وہ اس طرح کے معاملات سے منزہ ہیں، اعلیٰ اور عرفہ ہیں، لیکن جنات کے اندر یہ سارا دھندا موجود ہے۔ یہ جو خبریں لینے کے لیے دور تک جاتے تھے اور سمائے دنیا تک ان کی رسائی ہے، یہ جو سب سے نیچے آسمان ہے اس تک، یہاں تک یہ پہنچ سکتے ہیں،
اب اس کی حقیقت ابھی ہم پر منکشف نہیں، میں بھی نہیں جانتا کہ اس سے مراد کیا ہے سماع دنیا. آیا ہم نظام شمسی جہاں ختم ہوتا ہے اسے سماع دنیا کہیں؟ ہو سکتا ہے، ایک توجیہ ہے کہ ایک دنیا کا یہ جو سولر سسٹم ہے اس کا ایک حد آ جائے گی سولر سسٹم کی، شاید وہ سماع دنیا ہو. پھر یہ بے شمار سولر سسٹم جس ایک وہ جو سٹار میں نے کہا ایک ستارے کے گرد جو چکر لگا رہے، ہو سکتا ہے کہ اس کا جو اس کی جو وسعت ہے وہ دوسرا سما ہو، گیلیکسی جو ہے وہ تیسرا سما ہو، اس سے اوپر جو ہے کوئی اور وسعت. واللہ عالم، اس میں کوئی توجیہ میں اس وقت نہیں کر سکتا، صرف ایک امکان پیش نظر ہے کہ شاید یہ سولر سسٹم کی جو حدیں ہیں وہ ممکن ہے کہ وہ سمائے دنیا ہو اور وہاں تک ان جنات کی رسائی ہو جاتی ہے اور وہاں سے یہ خبریں لاتے ہیں، اس میں جھوٹی سچی اپنی طرف سے ملاتے ہیں، کچھ نہ کچھ پیش گوئیاں جو ہے وہ صحیح ہو جاتی ہے، کاہن نے کہا یہ ہوگا اور وہ ہو جاتا ہے، اس سے ان کا دھندا چلتا ہے، کاروبار چلتا ہے، اسی سے وہ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. لیکن یہ بات اہم ہے قرآن کو سمجھنے کے لیے، اس کا بہت اہم تھیم ہے. جب بھی کبھی اللہ کسی نبی یا رسول کو مبعوث فرماتا تھا، کہہ رہا ہوں ہے نہیں، اس لیے کہ سلسلہ بند ہو چکا. اب میں ہمیشہ اب محتاط ہوتا ہوں کہ اس میں ہے کا لفظ ہی استعمال نہ کیا جائے، اس لیے کہ وہ دروازہ بند ہو چکا. جب بھی اللہ کسی نبی یا رسول کو مبعوث فرماتا تھا اور فرشتے وحی لے کر نازل ہوتے تھے، اس زمانے میں آسمانوں پر زبردست پہرے بٹھا دیے جاتے تھے سماع دنیا پر کہ کوئی جنات اس کی سانگن نہ لے جائیں. اب آپ اس کا اندازہ کیجئے، اگر کہیں وہ لے اڑے وہاں سے اور آ کر اپنے کسی کاہن کو بتا دیں کہ اب محمد پر یہ وحی آنے والی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ وہ جو وہ پہلے سے بتائے گا کہ دیکھنا کل یہ بیان کریں گے محمد کی یہ وحی مجھ پر نازل ہوئی ہے، تو سارا کا سارا معاملہ چوپٹ ہو جائے گا. پھر یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یا اس نبی یا رسول کی جو حیثیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. لہذا نزول وحی کے دور میں بہت سخت پہرے بٹھائے جاتے تھے کہ یہ جنات جو ہیں کہیں سے سانگن نہ لے لیں، بلکہ یہ کہ شہاب ثاقب مارے جاتے تھے ان پر اگر یہ قریب آتے تھے. یہ ہے جو قرآن مجید میں بہت جگہوں پر یہ فنومنن جو ہے اس کا ذکر ہے، اور اس سورہ مبارکہ میں بھی اس کا ذکر جو ہے بڑی تفصیل کے ساتھ آئے گا. اس وقت جو ہے پہرے بٹھا دیے جاتے تھے، اور یہاں تک اس سورہ مبارکہ کے آخر میں تو آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب بھی کسی رسول کو بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے پہرے بھیجتا ہے. یہ آخری آیت میں آپ کو سنا رہا ہوں، اس کی آخری آیات کے قریب ہے. اللہ من ارتضی من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا. جب بھی کبھی وہ نبوت کا پیغام یا رسالت کا پیغام یا وحی اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے تو اس کے آگے اور اس کے پیچھے پہرا لگاتا ہے، پہرے دار بھیجتا ہے کہ اس کے اندر سے کوئی لے نہ اڑے یا اس میں کوئی اور چیز شامل نہ کروا دے، شیاطین جو ہیں اور اس سے جو ہے اس وحی کی جو سینکٹیٹی ہے وہ مجروح ہو جائے. تو یہ بھی ذکر جو ہے اس سورہ مبارکہ میں موجود ہے. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، یہ باتیں تو ہوئیں تمہیدی اور کافی طوالت ان کی آج ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ اب ہم اس کا ترجمہ بھی کر لیتے ہیں. لیکن ترجمے سے پہلے میں عرض کر دوں، روایات میں دو واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ جن میں ذکر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کے بغیر کچھ جن آپ کو قرآن پڑھتے ہوئے سن گئے، قرآن سنا آپ کی زبان سے. ایک تو روایت وہ ہے جو حضرت عبداللہ ابن عباس سے ہے رضی اللہ تعالی عنہما، یہ روایت بخاری میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، ترمذی میں بھی ہے. ظاہر بات ہے بخاری مسلم میں ہے تو کسی اور کا ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ منقول ہے. وہ فرماتے ہیں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، اس لیے کہ حضرت عباس بھی صحابی ہیں اور ابن عباس بھی صحابی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صحابہ کے ساتھ عکاظ کا میلہ جو ہوتا تھا، بازار لگتا تھا، وہاں تشریف لے جا رہے تھے. راستے میں وادی نخلا پر آپ کا پڑا ہوا، رات آپ نے وہاں بسر کی. فجر کی نماز آپ پڑھا رہے تھے اپنے ساتھیوں کو اور اس میں آپ نے قرآن مجید کی تلاوت کی، تو وہاں سے جنوں کا گزر ہوا، انہوں نے پورے اطمینان کے ساتھ وہاں قرآن سنا. ایک واقعہ تو یہ ہے، اور یہ جہاں تک تعلق ہے اس کے یعنی ثقہ ہونے کا اس روایت کا، تو ظاہر بات ہے کہ یہ صحیحین کی روایت ہے، اس کے بارے میں شک جو ہے وہ کی گنجائش نہیں ہے. دوسری روایت جس کو کہ زیادہ تفسیری روایات میں اور سیرت کی کتابوں میں زیادہ نقل کیا گیا ہے، وہ یہ ہے کہ حضور جب سن 10 نبوی میں طائف سے واپس آ رہے تھے، جب مکے میں فیصلہ ہو گیا تھا ابو طالب کے انتقال کے بعد کہ اب محمد کو قتل کر دیا جائے صلی اللہ علیہ وسلم، تو
تو حضور طائف گئے تھے اور طائف میں آپ نے وہاں کے تین سرداروں سے ملاقاتیں کی. بہرحال وہاں سے تو جواب جو ہے کوئی ان کو آپ کو پازیٹیو یا مثبت جواب نہیں ملا, واپس آ رہے تھے اور سخت ترین دن آپ پر وہ گزرا وہ معلوم ہے آپ کو, شدید ترین مشقت اور مصیبت آپ جھیل کر واپس آ رہے تھے. تو واپسی پر اسی وادی نخلا میں قیام ہوا. یہ وادی نخلا طائف اور مکے کے تقریباً درمیان میں ایک وادی ہے. آج کل جو لوگ وہاں جاتے ہیں تو ان کے علم میں ہے کہ دو راستے ہیں, طریق السیل ہے ایک اور ایک طریق الجبل ہے. ایک پہاڑی راستہ بنا ہے اب جو نئی سڑک بنی ہے, اس میں بڑے ایچ پیچ ہیں بہت سے, اس کے اندر موڑ ہے جیسے پہاڑ کا ہوتا ہے, اچانک وہ چڑھائی چڑھتی ہے تو وہ تو پہاڑی سڑک ہے, جیسے مری آپ جا رہے ہیں ایسی سڑک ہے. اور حضور اسی راستے سے گئے تھے طائف جاتے ہوئے, اس لیے کہ وہ دشوار گزار راستہ تھا اور آپ چونکہ خفیہ جا رہے تھے, آپ کو اندیشہ تھا کہ اہل مکہ کو اگر معلوم ہو گیا تو پیچھا بھی کریں گے اور شاید غدر پہنچائیں. لہذا حضور حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے, صرف دو اور کوئی ساتھ نہیں, اور وہ پہاڑی راستہ آپ نے اختیار کیا تھا جو نہایت دشوار تھا. وہ آج بھی آپ جائیں اس طریقے جبل سے تو اندازہ ہوگا کہ جب یہ سڑک نہیں تھی تو یہ راستہ کتنا دشوار ہوگا. دوسرا راستہ طریق السیل کہلاتا ہے. وہ طریق السیل جو ہے وہ بہت ہی یوں سمجھیے کہ گریجولی وہ اس کی چڑھائی ہے یا اترائی ہے. مکے سے طائف کی طرف جائیں گے تو چڑھائی ہے اور طائف سے مکے کی طرف آئیں گے تو اترائی ہے. اور یہ وہ راستہ ہے جہاں پتہ ہی نہیں چلتا کہ آپ نے کوئی چڑھائی چڑھی ہے, اس قدر وہ گریجول اس کی جو ہے وہ چڑھائی یا اترائی ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا. اس راستے میں وہ نخلا کا مقام آتا ہے, وہ وادی نخلا جس میں حضور کا قیام ہوا ہے. یہ دونوں حدیثیں اس پر متفق ہیں کہ جو طائف سے واپسی پر بھی اگر یہ واقعہ ہوا ہے کہ فجر کی نماز میں آپ نے قرآن پڑھا اور جنوں نے سنا تو بھی وہ نخلا کا مقام ہے, اور اگر وہ آپ اس سے پہلے کہیں خود تبلیغ کے لیے جا رہے تھے صحابہ کے ساتھ اور اس میں عکاظ کے میلے میں, اس لیے کہ اس کا تو ہمیں روایات سے ثبوت ملتا ہے کہ چونکہ ایک بڑا میلہ لگتا تھا وہاں پر, بازار جیسے ہاٹ ہوتے ہیں ایسٹ پاکستان میں اور مختلف پنجاب میں دیہات میں بھی بازار لگتے ہیں اور پٹھانوں کے علاقے میں بھی اس طرح کا وہاں ایک میلہ لگتا تھا, بازار بھی میلہ بھی, اس میں کچھ وہ بھی ہوتے تھے, شعر و شاعری کے مقابلے بھی ہوتے تھے, اس میں فنون کے مقابلے بھی, اس میں کشتیاں بھی, اس میں خرید و فروخت بھی, اس میں دلچسپی کا سامان بھی. تو حضور وہاں تبلیغ کے لیے گئے ہیں تو اس موقع پر بھی جا رہے تھے, تب بھی یہ واقعہ جو ہے یہ وادی نخلا میں ہوا ہے. اس میں اب دو روایات ملتی ہیں, سوالات اب یہ پیدا ہوتے ہیں کہ آیا یہ جو سورہ جن میں واقعہ بیان ہوا, سورہ احقاف میں بیان ہوا, آیا یہ دو واقعے ہیں یا ایک ہے؟ بعض حضرات کی رائے یہ کہ ایک ہی واقعہ ہے جو دو جگہ بیان ہوا, بعض حضرات کی رائے کہ نہیں, یہ دو واقعے بالکل علیحدہ ہیں. میری رائے جو ہے جتنا بھی میں نے غور کیا ہے سمجھا ہے اس دوسری رائے کے ساتھ ہے کہ یہ دو علیحدہ علیحدہ واقعے ہیں. نمبر دو کے پہلا واقعہ جو ہے وہ یہ ہے جو اب ہم پڑھ رہے ہیں سورہ جن میں. اس کا میرا اندازہ ہے کہ یہ سن 4, 5 یا 6 نبوی اس میں ہوا ہے. یہ دور وہ تھا جبکہ حضور پر نہایت شدت کے ساتھ سختی ہو رہی تھی. صحابہ پر تو جو کچھ ہو رہا تھا وہ ہو رہا تھا حضرت بلال پر, حضور پر بھی وہ جو نقشہ سورہ معارج کے اندر بھی آیا ہے, فمال الذین کفروا قبلک مہطعین عن الیمین وعن الشمال عزین, اس کا جو میں نے آپ کو پوری تفصیل بیان کی تھی کہ وہ جھپٹتے تھے جیسے کہ ہلاک کر دیں گے, مار دیں گے, تکہ بوٹی کر دیں گے, اور حضرت ابو بکر ایک موقع پر آڑے آئے ہیں تو پھر انہیں مارا ہے اور انہیں اتنا مارا ہے کہ وہ یہ سمجھ کر چھوڑا ہے کہ یہ اب فوت ہو چکے. اس قسم کا واقعہ جو ہے اس سورہ مبارکہ میں بھی آتا ہے کہ ان لوگوں کا حال یہ ہے, وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا, حال یہ ہو گیا ہے کہ جب اللہ کا ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے اللہ کو پکارنے کے لیے, اللہ سے مناجات کرنے کے لیے, نماز پڑھنے کے لیے, تو ایسا ہوتا ہے محسوس ہوتا ہے کہ یہ پل پڑیں گے اس کے اوپر, جم غفیر ہجوم کر کے جو ہے اس کے اوپر حملہ کریں گے. تو یہ سورہ معارج کی آیات اور سورہ جن کی یہ آیت جو ہے یہ ایک دوسرے سے بہت مشابہ ہے, اور یہ صورتحال میں تفصیل سے سورہ معارج میں عرض کر چکا ہوں کہ یہ ہے سن 4 سے 6, 7 نبوی, ابھی ہجرت نہیں ہوئی ہے, یہ آغاز وحی سے جو سن شمار ہوتے ہیں, یہ اس دور کا واقعہ ہے. جبکہ وہ واقعہ جو ہے دوسرا اس کا ذکر سورہ احقاف میں ہے, وہ سن 10 نبوی کا واقعہ ہے, وہ تو اس کے بارے میں شک ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ سفر طائف جو ہے وہ سن 10 نبوی میں ہوا ہے. دوسرا آپ یہ دیکھیں گے کہ اس واقعے میں جو جن تھے وہ جن یا تو مشرک تھے یا عیسائی تھے,
اس واقعے میں جو جن تھے وہ حضرت موسیٰ اور تورات کے ماننے والے تھے. یہ دونوں جو ہیں اب ترجمہ کریں گے تو یہ چیزیں واضح ہو جائیں گی. اب آئیے ترجمہ کیجئے تیزی کے ساتھ. قل اوحی الیہ, اے نبی کہہ دیجئے کہ میری جانب وحی کی گئی ہے. انہ استمع نفر من الجن, کہ سنا توجہ کے ساتھ جنوں کی ایک جماعت نے, فقالوا تو انہوں نے کہا, اب یہ صرف تذکرہ اتنا کیا واقعے کا, اب ساری گفتگو ان کی نقل ہو رہی ہے. انہوں نے قرآن سنا, اب جا کر اپنے جن اپنے قوم کے لوگوں سے جو کہا اب وہ تقریر ساری ان کی ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ ایک ہی مسلسل تقریر ہو, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مختلف مواقع پر انہوں نے جو باتیں کہی ہوں ان میں سے جو چیدہ چیدہ نمائندہ جملے ہیں ان کو یہاں پر جمع کر دیا گیا ہو. بلکہ یہ دوسری بات مجھے اسلوب سے زیادہ مقاربت رکھنے والی اور اس سے زیادہ قریب معلوم ہوتی ہے. فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا, تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ایک قرآن بہت عجیب, اور عجیب سے مراد ہے بہت دل کو لبھانے والا, بہت عمدہ, بہت پسندیدہ. یہدی للرشد, وہ رہنمائی کرتا ہے اس شے کی طرف کہ جو کامیابی اور فوز اور فلاح کی طرف لے جانے والی ہے. فآمنا بھی, تو ہم تو اس پر ایمان لے آئے, ہم نے اس کی تصدیق کی. ولن نشرک بربنا احدا, اور ہم ہرگز اب شریک نہیں کریں گے اپنے رب کے ساتھ کسی بھی شے کو, کسی بھی ہستی کو. معلوم ہوا کہ یہ شرک مشرک تھے پہلے, اور مشرک دو ہی طرح کے تھے, یا مشرک وہ, یا مشرکین وہ عیسائی تھے جنہوں نے حضرت مسیح کو خدا کا بیٹا بنایا. یہ بھی آگے آ جائے گا. اس کی شرح کر رہے ہیں کہ اب ہم شرک نہیں کریں گے, ہم تائب ہو گئے ہیں. وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا, اور ہمیں تو یہ بات معلوم ہوئی, ہم پر یہ حقیقت منکشف ہو گئی کہ ہمارے رب کی شان تو بہت بلند ہے, بہت اعلیٰ ہے, بہت عرفہ ہے. متخذ صاحبۃ ولا ولدا, اس نے نہ کسی کو اپنی جورو بنایا نہ کسی کو بیٹا بنایا. وانہ کان یقول سفیہنا علی اللہ شططا, اور ہمارا بے وقوف یا ہمارے بے وقوف جو کچھ اللہ کی طرف منسوب کر رہے تھے وہ تو بڑی غلط بات تھی, بڑی گستاخی کی بات تھی, بڑی ہی گمراہ کن باتیں تھیں جو وہ کہہ رہے تھے. وانہ ظننا, اور ہم یہ سمجھتے رہے, اس گمان میں رہے, اس حسن ظن میں مبتلا رہے, لن تقول الانس والجن علی اللہ کذبا, کہ جن اور انسان اللہ کی طرف تو کوئی غلط جھوٹ منسوب نہیں کریں گے. ایسی کون ایسا شامت کا مارا ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی طرف غلط بات منسوب کرے. لیکن ہمیں معلوم ہوا کہ ہمارے یہ لوگ, ہمارے یہ لیڈر کہہ لیں جو بھی کہیں, یہ ہمیں بہت غلط پٹیاں پڑھاتے رہے. ہم اس گمان میں رہے, انا ظننا لن تقول الانس والجن علی اللہ کذبا, اللہ کی طرف غلط بات جڑنا. وانه كان رجال من الانس يعوذون برجال من الجن, اور یہ کہ انسانوں کے بہت سے مرد پناہ طلب کیا کرتے تھے جنوں میں سے بہت سے مردوں کی, جنوں میں سے بہت سے افراد کی, تو اس سے ان کی سرکشی میں اور اضافہ ہو گیا. یہ میں بعد میں تفصیل سرچ کروں گا, بلکہ یہاں تھوڑی سی وضاحت ہو ہی جائے چونکہ جنات کے بارے میں بیان کر چکا ہوں. عرب میں ایک رواج یہ تھا کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہر وادی کا ایک جن ہوتا ہے جو اس کا مالک ہوتا ہے, رب ہوتا ہے, رب کے اصل معنی مالک کے ہیں. لہذا جب بھی کبھی ان کا قافلہ کہیں رات کو قیام کرتا تھا کسی وادی میں, تو پکار کر کہتے تھے کہ ہم اس وادی کے رب یا اس وادی کے جن کی پناہ میں آتے ہیں, ہم اس کی پناہ طلب کرتے ہیں. یہ ان کا عقیدہ تھا کہ پھر کوئی شے گدن نہیں پہنچاتی. اور اس اعتبار سے کہا جا رہا ہے کہ یہ انسان جو ہے اشرف المخلوقات ہو کر, مسجود ملائک ہو کر یہ جنوں کی پناہ طلب کیا کرتے تھے, اس سے ان کی سرکشی میں اور گمراہی میں اور اضافہ ہو گیا. وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ, اور انہوں نے بھی یہی گمان کیا تھا جیسے کہ تم نے گمان کیا ہے. أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا, کہ اللہ کسی کو نہیں اٹھائے گا. اس کے دو معنی ہیں, وہ بعد میں تفصیل سے عرض کر دوں گا. یعنی باسِ بعد الموت کوئی موت, اور کوئی باسِ بعد الموت نہیں ہے, موت کے بعد جی اٹھنا نہیں ہے. یا نہیں بھیجے گا, نہیں اٹھائے گا اللہ کسی نبی یا رسول کو. أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا, اور ہم نے آسمان کو ٹٹولا تھا. یہ وہی جو خبریں لینے کے لیے جایا کرتے تھے, تو ہم نے آسمان کو ٹٹولا تھا, سانگن لینے کی کوشش کی تھی, تو ہم نے پایا تھا اسے کہ اسے بھر دیا گیا. مولیت, ملیان کہتے ہیں کوئی شے جو بالکل بھری ہوئی ہو.
تو ملیت حرسن کے پہروں سے پہرے داروں سے بھر دی گئی ہے، شدیدن بڑا شدید پہرا لگا دیا گیا ہے، وہ شہبہ اور یہ جو شہاب ثاقب ہیں ان کا بڑا سٹاک جمع کر لیا گیا، میزائل کھڑے ہوئے وہاں پہ کہ اب اگر کوئی جائے گا تو پھر اس کا پیچھا جو ہے وہ میزائل کرے گا، وہ شہاب ثاقب۔ وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ، اور ہم تو بیٹھا کرتے تھے وہاں اپنے مورچوں میں سننے کے لیے۔ مقعد کہتے ہیں بیٹھنے کی جگہ، یہ سورہ آل عمران میں یہ لفظ آیا ہے، اِسْتُمَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ، اے نبی وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ، جب آپ اپنے گھر سے نکلے تھے صبح کے وقت اہل ایمان کو مورچوں میں بٹھا رہے تھے، مورچہ بند کر رہے تھے، تو ان کی بھی کوئی جگہ ایسی تھی جہاں یہ تاک میں بیٹھتے تھے اور وہ وہاں پر بیٹھ کر پھر وہ ملائکہ کی باتیں سنتے تھے، اور اس سے جو چیزیں ملتی تھی آ کر وہ ان اپنے جو ان کے کلائنٹس تھے یہاں انسانوں میں سے جو کاہن وغیرہ، ان کے وہ کانوں میں پھونکے مارتے تھے، اس سے ان کا دھندا چلتا تھا۔ تو ہم بیٹھا کرتے تھے اس آسمان میں اپنے مورچوں میں، اپنی جگہوں پر، کمین گاہوں میں، کمین گاہ کا لفظ زیادہ مناسب ہوگا مورچے سے، اپنی کمین گاہوں میں ہم بیٹھا کرتے تھے۔ فَمَن يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا، تو جو کوئی اب سننے کی کوشش کرے گا وہ اپنی گھات میں پائے گا ایک شہاب۔ رسد کہتے ہیں گھات میں ہونا کسی کا، اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ، تیرا رب جو ہے گھات میں ہے، وہ پکڑ اس کی طرف سے گرفت آیا چاہتی ہے، تو وہ دیکھے گا شہاب ثاقب کے گویا کہ وہ تیار ہے بالکل اس کا پیچھا پیچھا کرنے کے لیے۔ وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَن فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا، اور یہ کہ ہمیں یہ معلوم نہیں ہے، ہم یہ نہیں جانتے کہ آیا زمین والوں کے ساتھ جو زمین میں بس رہے ہیں ان کے ساتھ کسی شر کا ارادہ کیا گیا ہے، ام اراد بہم ربہم رشدا، یا ان کے رب نے ان زمین والوں کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ کسی بھلائی کا، خیر کا، رشد کا ارادہ فرمایا، یہ ہم نہیں جانتے کہ نتیجہ اس کا کیا نکلے گا۔ وانا منا صالحون ومنا دون ذالک، اب وہ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، دیکھیں ہم میں بھی کچھ صالح بھی ہیں یا تھے رہے ہیں، اچھے لوگ بھی رہے ہیں جنوں میں، اور کوئی دوسرے قسم کے لوگ بھی ہیں، اب یہاں اشرار کا لفظ نہیں لائے، یہ ہے حکمت تبلیغ، دون ذالک، کچھ اچھے لوگ بھی ہیں، شریف بھی ہیں، لیکن کچھ دوسری قسم کے بھی ہیں، اس سے کمتر لوگ بھی ہیں۔ کنا ترائق قددا، ہم تو بہت سے طریقوں میں بٹے ہوئے تھے، بہت سے فرقوں میں تقسیم ہو گئے تھے، طرح طرح کا، ہر ایک کا اپنا، کل حزب بما لدیہم فرحون، ہم نے بھی اپنے مشرب اور مسلک بنا لیے تھے۔ وانا ظننا، اور ہم نے یہ بات اچھی طرح جان لی، پورا یقین ہمیں ہو گیا، اللن نعجز اللہ فی الارض، کہ ہم اللہ کو نہ تو زمین کے اندر ہرا سکیں گے، عاجز کر سکیں گے، یعنی اللہ کی پکڑ سے اپنے آپ کو بچا سکیں گے، ولن نعجزہ ہربا، نہ ہی کہیں بھاگ کر کائنات کے اندر جو ہے کہیں ہمارے لیے چھپنے کی جگہ ہے۔ وانا لما سمعنا الہدا آمنا بہ، اور ہم نے تو بھائی جب یہ ہدایت والی بات سنی ہے، یہ رہنمائی ہم نے سنی ہے، ہم تو ایمان لے آئے۔ فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، تو جو کوئی بھی اپنے رب پر ایمان لائے گا اسے کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی اندیشہ نہیں اسے کرنا چاہیے، نہ اس کا کہ اس پہ کوئی کمی کی جائے گی اور نہ اس کا کہ اس پر کوئی زیادتی کی جائے گی۔ لَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا مِنَّ الْقَاسِطُونَ، اب ذرا بات کو کھولا ہے، اور دیکھو ہم میں سے مسلم بھی ہیں، فرما بردار بھی ہیں، اور قاسطون بھی ہیں، نا انصاف بھی ہیں، زیادتیاں کرنے والے بھی ہیں۔ فمن اسلم، تو جو اسلام لایا، جس نے کہ اطاعت قبول کی، فاولائک تحروا رشدا، تو انہوں نے تو رشد اور ہدایت اور کامیابی اور سعادت جو ہے اس کو حاصل کر لیا، اندازہ کر کے اس کا پتہ چلا لیا۔ واما القاسطون فکانوا لجہنم حطبا، اور یہ بھی جان لو کہ جو ظالم ہیں، ظلم کرنے والے ہیں، زیادتی کرنے والے ہیں، تو وہ تو پھر جہنم کا ایندھن بن کر رہیں گے۔ یہ ہیں وہ 15 آیات، یہ ہے ان کا کلام کہ جو انہوں نے اپنی قوم سے کیا ہے۔ اب ذرا آ جائیے، میں چاہتا ہوں کہ وہ بہت مختصر ہے، دوسرا مقام جو ہے سورہ احقاف کا، اس میں صرف 4 آیتیں ہیں۔ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ، اور اے نبی یاد کیجئے جبکہ ہم نے آپ کی طرف رخ پھیر دیا جنوں کی ایک جماعت کا، یہاں بھی لفظ نفر آیا، اس کی وضاحت میں بعد میں کروں گا، جنوں کی ایک جماعت، ایک گروہ کو آپ کی طرف پھیر دیا، آپ کی طرف رخ کر دیا۔
یستمعون القرآن، وہ پوری توجہ کے ساتھ قرآن سنتے رہے. فلما حضروہ، تو جب وہ وہاں موجود تھے سن رہے تھے، قالوا انصتوا، انہوں نے ایک دوسرے سے کہا خاموش ہو جاؤ، پوری توجہ سے سنو. اب دیکھیں یہ وہی دو الفاظ ہیں جو قرآن میں آئے ہیں، اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو پوری توجہ کے ساتھ کان لگا کر اسے سنو اور خود خاموش رہو. انصتوا، وہی انہوں نے آپس میں کہا کہ چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، توجہ سے سنو. بہت اعلیٰ کوئی کلام ہے جو اس وقت یہ صاحب جو ہیں یہ پڑھ رہے ہیں. فلما حضروہ قالوا انصتوا، فلما قضی، جب وہ قرات پوری ہو گئی، ختم ہو گئی، فجر کی نماز تھی، حضور نے نماز ختم کر لی، واللہ الی قومہم، تو وہ اب چلے گئے پیٹھ موڑ کر اپنی قوم کی طرف، منذرین، انہیں بھی خبردار کرنے کے لیے. قالوا، اور وہ خبردار کرنا کیا تھا، کہا انہوں نے، یا قومنا، اے ہماری قوم، انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، ہم نے سنی ہے ایک کتاب جو نازل کی گئی ہے موسیٰ کے بعد، یعنی تورات کے بعد، مصدقا لما بین یدہ، اور وہ تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی کہ جو اس کے سامنے موجود ہے، یعنی تورات کی تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے، تورات کی تکذیب نہیں کرتی، تصدیق کرتی ہے. یہدی الی الحق، اور وہ تو حق کی طرف رہنمائی کر رہی ہے، صحیح راستہ دکھانے والی ہے، ہدایت جو ہے دینے والی ہے، وَإِلَىٰ طَرِيقِ مُسْتَقِيم، سیدھے راہ کی طرف رہنمائی فرمانے والی ہے. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے ہماری قوم، لبیک کہو اللہ کی طرف بلانے والے کی پکار پر، لبیک کہو، لبکو، فوراً تصدیق کرو، فوراً ایمان لاؤ. یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تعالیٰ بخش دے گا تمہارے گناہوں میں سے. یہ بات سورہ نوح میں آ چکی ہے، من ذنوبکم، یعنی جو ایمان لانے سے پہلے کے گناہ ہیں وہ سب معاف ہو جائیں گے، اس کے بعد کا معاملہ جو ہے وہ ایک نیا حساب کتاب ہے، وہ شروع ہوگا. وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ، اور تمہیں چھٹکارا دے دے گا دردناک عذاب سے، اگر تم ایمان لاؤ گے اس کتاب پر اور اس داعی اللہ کی دعوت جو ہے اس کی پکار پر لبیک کہو گے. وَمَن لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ کی طرف پکارنے والے کی پکار پر لبیک نہیں کہتا، فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ، تو وہ پھر اللہ کو عاجز کرنے والا نہیں ہے زمین میں، وَلَيْسَ لَهُ مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ، اور نہیں ہے اس کے لیے اللہ کے سوا کوئی مددگار اور پشت پناہ، اولئک فی ضلال مبین، یقیناً وہ تو کھلی گمراہی کے اندر ہے. یہ چار آیات ہیں سورہ احقاف کی، اور یہ 15 آیات ہیں سورہ جن کی. پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے، پہلا سوال یہ ہے، آیا یہ دونوں ایک ہی واقعے کی دو تفصیلیں ہیں یا یہ دو علیحدہ واقعے ہیں؟ میری رائے یہ ہے کہ یہ دو علیحدہ واقعے ہیں. پہلا واقعہ زمانی اعتبار سے جو سن 4 سے سن 7 تک اس عرصے میں کہیں ہوا ہے، جبکہ فزیکل پرسیکیوشن اپنے پورے عروج کو پہنچ چکی تھی، اس وقت یہ واقعہ ہوا ہے. اور یہ واقعہ جیسے کہ روایت میں آیا ہے جو صحیح بخاری، صحیح مسلم وغیرہ میں موجود ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، یہ حضور جب تشریف لے جا رہے تھے صحابہ کی ایک جماعت کے ساتھ عکاظ کے میلے کی طرف، تو رات کا پڑاؤ جو ہے وادی نخلا میں ہوا، اور وہاں آپ نے فجر کی نماز میں قرآن پڑھا. یہ واقعہ وہ ہے. اس میں جو جن ہیں صاف اندازہ ہو جاتا ہے کہ انہیں کوئی خاص اندازہ نہیں تھا، صرف انہیں یہ پتا چلا تھا کہ آسمانوں پر پہرا لگ گیا ہے، کوئی خاص بات ضرور ہے، کہیں شاید کسی نبوت کا ظہور ہوا ہو، کوئی خاص معاملہ ضرور ہے، ورنہ یہ پہرے نہیں ہوتے تھے، ہم تو یہاں بیٹھا کرتے تھے، سانبول لیتے تھے، کاہنوں کو جا کے کانوں کے اندر پھوکے مارتے تھے، ہمارا دھندا چل رہا تھا، یہ پہرے جو لگ گئے ہیں کوئی خاص واقعہ ہوا ہے. اب وہ تلاش کے اندر نکلے ہوئے ہیں کہ اچانک ان کا گزر وہاں سے ہو گیا، ان پر پورا عقدہ کھل گیا، اور انہوں نے پہچان لیا کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، اور یا تو وہ عیسائی تھے، حضرت عیسیٰ کے ماننے والے، اور وہ عیسائی کے جو تثلیث کے قائل ہیں، جنہوں نے اس وقت کی جو تثلیث تھی، یہ بھی جان لیجئے اس میں دو تثلیثیں ہیں دنیا میں، ایک تثلیث ہے اللہ اور حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ، یہ تثلیث تھی ابتدائی تثلیث، اور ایک تثلیث ہے خدا اور روح القدس اور بیٹا یعنی حضرت مسیح، یہ دو تثلیثیں ہیں ان کے ہاں. تو یہاں جو فرمایا گیا یہ وہ تثلیث ہے کہ جس کا انہوں نے کہا کہ ہم تو یہ سمجھ چکے ہیں کہ ہمارے رب کی شان اس سے بہت اعلیٰ اور ارفع ہے کہ وہ کسی کو جورو بنائے یا بیٹا بنائے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ جو عقیدہ تثلیث جو تھی عیسائیت کی، اس کے اوپر وہ تھے، یا پھر وہ مشرکین تھے، اس لیے کہ مشرکین نے بھی
جو مشرکین عرب تھے انہی کے دین پر تھے وہ، اس لیے کہ وہ فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں کہتے تھے، اور انہوں نے جو بات سمجھی ہے پوری طرح تفصیل سے بیان کی ہے. جبکہ یہ جو دوسرا واقعہ ہے یہ سن 10 نبوی کا ہے، جبکہ حضور طائف سے واپس تشریف لے جا رہے تھے، طریق السیل سے جا رہے تھے، وادی نخلا میں آپ نے قیام فرمایا، وہی فجر کا وقت ہے اور وہاں وہ آئے ہیں، اور وہاں آپ کو بین السطور صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ جو جن تھے وہ کافی چیزوں سے واقف تھے، موسیٰ کے جاننے والے تھے، کتاب کے جاننے والے تھے، گویا کہ وہ اس اعتبار سے کوئی وہ زیادہ ناواقف لوگ نہیں تھے. البتہ اس گمان میں تھے کہ شاید اب یہ آخری کتاب تھی تورات کی، اور شاید آخری تھے نبی موسیٰ، اب ان کے بعد شاید کوئی اور نبی آنے والے نہیں ہیں. لیکن چونکہ باقی سارا تصور ان کا مکمل تھا، لہذا فوراً وہ ایمان لائے ہیں اور فوراً انہوں نے داعی کی حیثیت اختیار کر لی اور جا کر اپنی قوم کو جس قدر زوردار انداز کے اندر دعوت دی ہے. واقعہ یہ کہ انسانوں میں تو اس کی مثال اگر ملے گی تو ابو بکر صدیق کے سوا شاید کسی کی مثال نہ ملے، کہ ایک مرتبہ کلام پاک سنا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، ایک مرتبہ، اور داعی کی حیثیت اختیار کر لی، اپنی قوم کے سامنے جا کر کھڑے ہو گئے ہیں کہ یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے ہماری قوم کے لوگوں لبکو لبیک کہو اس اللہ کی طرف پکارنے والے کی پکار پر، قبول کرو اس کو، تصدیق کرو اس کی، ایمان لاؤ اس پر. تو یہ جو معاملہ ہے یہ تو واقعتاً وہ صدیقین کے زمرے کے کوئی یہ جو ہے جنات ہیں، اور یہ بات اچھی طرح معلوم ہو گئی ان سے بھی کہ وہ اپنے کسی نبی کا ذکر نہیں کر رہے، اپنے ہاں کی کسی کتاب کا ذکر نہیں کر رہے، ورنہ تو اس کا ذکر کرتے کہ ہمارے ہاں جو کتاب ہے یا ہمارے ہاں جو نبی آئے ہیں یہ بھی وہی باتیں کر رہے ہیں کہ جو ہمارے ہاں کے نبیوں نے اور رسولوں نے کی ہیں. قطن نہیں، نام لے رہے ہیں تو حضرت موسیٰ کا، اگر ذکر کر رہے ہیں تو تورات کا. تو معلوم یہ ہوا کہ کوئی سلسلہ نبوت و رسالت جنات میں نہیں ہے، بلکہ رسالت اور نبوت کے اعتبار سے جنات بھی انسانوں ہی کے تابع ہیں. جو بھی رسول بھیجے گئے انسانوں میں اور نبی مبعوث کیے گئے ان کے مخاطب ہیں انس بھی اور جن بھی. اور یہ بات جو ہے بڑی تفصیل سے میں آپ کو بتا چکا ہوں، سورہ رحمان تو ہے ہی پوری کی پوری اس پر مسلسل تخاتم تسمیہ کے سیغے سے، فبأی آلاء ربکما تکذبان یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسم، بالکل تسمیہ کے سیغے سے، سنفرغ لکم ایہ الثقلان، اے وہ دو بھاری مخلوقوں ہم ان قریب تمہارے لیے فارغ ہوا چاہتے ہیں. تو سورہ رحمان کو پڑھ کر بھی اگر بات واضح نہیں ہوئی تو معلوم ہوتا ہے کہ ذہن کے اوپر کسی غلط فکر کا، غلط سوچ کا، غلط نظریے کا کوئی بہت ہی دبیز اور کوئی بہت ہی بھاری حجاب جو ہے وہ پڑ گیا ہے، ورنہ وہ حقیقت بالکل علم نشرہ ہوتی. اور سب سے بڑی بات یہ کہ امت کا اجماعی عقیدہ ہے، پوری امت کا 1400 برس کا، اس سے اصل میں ہٹ کر راہ نکالنا جو ہے در حقیقت وہی ہے کہ جو چیز انسان کے لیے جو اس کی گمراہی کا سب سے بڑا سبب بنتی ہے. اب آئیے ذرا ایک ایک لفظ پر بھی ہم ذرا تھوڑا سا غور کر لیں. قل اوحی الیہ، یہ سب سے پہلے لفظ قل پر غور کیجئے، حضور کو یہ وحی کیوں کی گئی، کیوں کہا گیا کہ اس واقعے سے آپ اپنے ان لوگوں کو خبردار کر دیں. یہ اس لیے کہ معلوم ہو جائے کہ جیسی سرکشی اے قریش تم کر رہے ہو، جن گمراہیوں میں تم مبتلا ہو، اسی قسم کے سرکش اسی قسم کے گمراہی میں مبتلا جنات بھی تھے، لیکن دیکھو ان کے ایک گروہ نے اس کلام کو سنا ہے اور وہ ایمان لائے، انہوں نے تصدیق کی. تم اپنی بدبختی پر غور کرو ذرا کہ تم کہاں کھڑے ہو، تم سوچنے کے لیے تیار نہیں. میں جب آج سوچ رہا تھا اس پر مجھے سورہ انعام کی آیت نمبر 89 کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا، فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، اگر یہ لوگ ناقدری کر رہے ہیں اس قرآن کی، اس وحی کی، یہ حکمت جو انہیں سنائی جا رہی ہے قرآن کے ذریعے سے، اگر یہ قریش جو ہیں ان کی ناقدری کر رہے ہیں تو اے نبی آپ پریشان نہ ہوں، ہم نے اور قوموں کو تیار کیا ہوا ہے اس کام کے لیے کہ وہ اس کی ناقدری نہیں کریں گے، وہ اس کی قدر دانی کریں گے، اس کو حرز جان بنائیں گے، آگے بڑھ کر چومیں گے اس کو اور اس کو قبول کریں گے، لہذا گھبرائیے نہیں. اِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، ہم نے قومیں ایسی ہیں جو فوراً تصدیق کرے گی. اب ان میں اشارہ انصار مدینہ کی طرف بھی ہو سکتا ہے اور دوسری اقوام کی طرف بھی ہو سکتا ہے، پھر ان میں اشارہ ان کی طرف بھی ہے، تو یہ بھی ایک مثال ہے. قل کہہ دیجئے ان سے، اوحی الیہ، یہ اوحی الیہ سے اشارہ ہو رہا ہے اس بات کی طرف کہ یہ بات حضور کو خود معلوم نہیں ہوئی،
یہ بات ذرا کھلے گی بعض حضرات کو، لیکن بات سمجھ لیجئے جو قرآن سے ہمیں قرآن کو فالو کرنا ہے، وہ ہی ہے، مجھ پر وہی کی گئی۔ جب آپ نخلا میں قرآن پڑھ رہے تھے آپ کو معلوم نہیں ہوا، اگر ہوتا تو آپ اسی وقت اپنے صحابہ کو بتا دیتے، پھر کسی وحی کی ضرورت نہیں تھی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو، چاہے رسول ہو، چاہے نبی ہو، چاہے ولی ہو، کوئی بھی ہو، جتنا علم دیتا ہے بس وہی علم اس کا ہے، جو علم نہیں دیتا وہ علم اس کو حاصل نہیں ہو سکتا۔ کل کا کل عطائی علم ہے، ذاتی علم کسی کا نہیں ہے ذرہ بر۔ اور یہ وہ شے ہے جس کو بریلوی مکتب فکر کے بھی محققین مانتے ہیں۔ میں نے یہ حقیقت و اقسام شرک میں تفصیل سے بحث کی ہے۔ ان کے جو صاحب علم ہیں، ایک تو ہے عام وائز، نعت گوئی کرتے کرتے وہ کہیں مؤذن تھے اور نعت گو ہوئے، اس کے بعد وہ خطیب بھی ہو گئے اور وہ ملک خطیبوں کے سردار ہو گئے، وہ جو بے پرکی ہانکتے ہیں جیسے شیعہ ذاکر ہانکتے ہیں، ہر سال نئے ڈرامے جو ہیں تصنیف ہوتے ہیں کربلا کے واقعات کے اور نئے ڈائیلاگز جو ہیں سنائے جاتے ہیں، ان کی بات چھوڑ دیجئے۔ جو ان میں اہل تحقیق ہیں، ان سے میں نے جب رابطہ قائم کیا، مثلاً ایک ساہیوال جو اب کہلاتا ہے منگومری تھا اس زمانے میں، وہاں کے بہت بڑے عالم ہیں، بریلوی مکتب فکر کے زعماء میں سے ہیں، میں ان سے پاس گیا، میں نے کہا مسئلہ کیا علم غیب کا؟ انہوں نے صاف کہا، کتابیں نکال کے دکھائی، دیکھیے ہم تین باتیں مانتے ہیں حضور کے علم کے بارے میں۔ حضور کا علم حادث ہے، قدیم نہیں ہے۔ حضور کا علم محدود ہے، لا محدود نہیں ہے۔ حضور کا علم عطائی ہے، ذاتی نہیں ہے۔ بات ختم ہو گئی، تین باتیں مان لیجئے تو بات ختم ہو گئی۔ اب جھگڑا کائے کا ہے، باقی رہ گیا یہ کس کا علم تھا کس کا نہیں تھا، یہ ہم کون ہیں فیصلہ کرنے والے؟ کیا چیز معلوم تھی کیا نہیں معلوم تھی، ہم نہیں ناپ سکتے حضور کے علم کو۔ البتہ یہاں پہ ایسے اشارے مل جاتے ہیں، اس سے بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ بات آپ کو از خود معلوم ہوئی ہوتی تو وحی کی ضرورت نہیں تھی، کہ آپ کے علم میں ہوتا کہ فرشتے موجود، یہ جنات آئے ہوئے ہیں اور یہ میری بات سن رہے ہیں، قرآن سن رہے ہیں، انہوں نے جا کر یہ بات کہی صراحت کے ساتھ۔ وہاں پر بھی یہی ہے سورہ احقاف میں کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہم نے بھیج دیا تھا، ہماری مشیت کے تحت آئے تھے، از خود نہیں آئے تھے، اس صرف نہ الہی کا نفر من الجن نے، ہم نے رخ پھیر دیا کچھ جنوں کی ایک جماعت کا کہ وہ آپ کی طرف آئی اور قرآن اس نے سنا۔ یہاں بھی فرمایا قل اوحی الی، کہہ دیجئے مجھ پر وحی کی گئی ہے، انہ استمع نفر من الجن، کہ جنوں کی ایک جماعت نے توجہ سے سنا۔ استمع کو نوٹ کر لیجئے، سمع یسمع کے ماننی ہے مجرد سننا، اور استمع یستمع باب افتعال بنے گا، استمع اس کے معنی پورے توجہ سے کان لگا کر دھیان سے سننا۔ فاستمعوا له وانصتوا، نفر کی جو کے لفظ کا اطلاق ہوتا ہے عربی میں 3 سے 10 تک پر، اور روایات میں معلوم ہوتا ہے بعض میں کہ یہ 9 تھے، بعض میں 7 کا حصہ آتا ہے، واللہ عالم۔ فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے سنا ایک قرآن، ایک پڑھی جانے والی شے، قرآن کے معنی پڑھی جانے والی شے، پر ہم نے سنی وہ عجبا۔ اب یہ عجب جو ہے یہ مصدر ہے، عجیب صفت مشبہ ہوتی ہے، عجیب، لیکن عجیب کے لفظ کو چھوڑا گیا عجبا، اور جب مصدر آتا ہے بطور صفت تو اس کے اندر بہت مبالغہ ہوتا، بہت عجیب۔ لیکن عجیب کی میں نے کئی مرتبہ وضاحت کی ہے کہ عجیب اردو میں ہم کہتے ہیں کسی شے کو جو انیوزول ہو، غیر معمولی سی، عام حالت سے علیحدہ۔ عربی میں عجیب کے معنی ہے نہایت دل کو لبھانے والی، دل کو پسند آنے والی۔ جو آیا ہے قرآن مجید میں سورہ احزاب میں کہ حضور کو ایک موقع پر حکم دیا گیا کہ اب آپ مزید کوئی نکاح نہیں کرتے، ولو اعجبک حسنهن، چاہے کسی خاتون کا حسن جو ہے آپ کو بہت ہی پسند آ جائے، دل کو لبھائے، لیکن اب نکاح کی آپ پر پابندی ہے، آئندہ آپ کوئی اور نکاح نہیں کریں گے۔ تو یہ عجب جو ہے در حقیقت، یہ لفظ جو ہے عجیب، تو یہ کسی عجیب و غریب شے کو نہیں کہتے بلکہ دل کو لبھانے والی، بہت پسند آنے والی۔ ہم نے سنا ایک قرآن جو بڑا ہی دل کو لبھانے والا تھا، یہدی الرشد، رشد یہاں پر آیا ہے سبیل الرشاد کے معنی میں، جیسا کہ سورہ مومن کی آیت نمبر 39 میں وہ راستہ، رشد جو ہے بڑا جامع لفظ ہے، آپ 4 الفاظ بار بار دیکھیں گے قرآن میں، فوز فائزون جس سے بنا، فلاح جس سے مفلحون بنا، سعید یعنی خوشبخت، اور یہ رشید جس سے بنا ہے رشد۔ رشد، فوز، فلاح، ویسے تو ہم الفاظ جب بولتے ہیں تو اس کو ہم اس طریقے سے جمع کر لیتے ہیں، ان میں سے ہر ایک کا اپنا ایک مفہوم ہے۔
تو اس میں رشد کا لفظ جو ہے اس میں بہت سی چیزیں جمع ہو جاتی ہیں، خوبی، نیکی، بھلائی، علم، سچائی، یہ تمام چیزیں جمع ہوں گی تو رشد. یہدی الی الرشد یعنی یہدی الی سبیل الرشاد، فآمنا بہ، تو ہم اس پر ایمان لے آئے. ولن نشرک بربنا احدا، یہ لام نون کے ساتھ جو نفی آتی ہے عربی زبان میں انتہائی تاکیدی، عزم مصمم ہے اب ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں. اس میں اندازہ ہو رہا ہے کہ کس قدر انہیں پچھتاوا ہوا ہے کہ ہم کن حماقتوں میں مبتلا رہے ہیں، ہم کن گمراہیوں کے اندر جو ہے وہ ہم گرفتار رہے ہیں، کن وادیوں میں بھٹکتے رہے ہیں، ہم پر تو حقیقت منکشف ہو گئی. اللہ تعالیٰ یہی جذبہ ہمیں عطا فرمائے کہ ہم بھی کبھی اپنی سابقہ زندگی پر اس اعتبار سے پشیمان ہو، جتنی پشیمانی ہوگی اتنے ہی درجے میں عزم ہوگا اصلاح کا اور ارادہ بنے گا اپنے آپ کو بدلنے کا. تو یہ در حقیقت ان کی اس پشیمانی کا جو ہے ایک پیمانہ ہے. فلن نشرک بربنا احدا وانہ تعالی جد ربنا ما اتخذ صاحبۃ ولا ولدا، اور ہمارے رب کی شان تو بہت بلند ہے. یہ جد کا لفظ ہماری ثنا میں آتا ہے، سبحانک اللہم و بحمدک تعالی جدو کا، تیری شان بہت بلند ہے. انہو تعالی، یہی لفظ ہے وہاں پر ثنا میں، ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے، اس سے بہت اعلیٰ ارفع منزہ ہے کہ وہ کسی کو جورو بنائے یا بیٹا بنائے. یہ بات سمجھ لیجئے، یہ چیز اللہ کے شایان شان نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ یہ شرک کی بدترین صورت ہے. اقسام شرک میں اس کو تفصیل سے بیان کرتا ہوں، میرے کیسٹس بہت پھیلے بھی ہیں عام جو ہے اور بہت پسند کیے گئے الحمدللہ. اس لیے کہ بدترین شرک شرک فی الذات بنتا ہے، باقی شرک فی الصفات ہے، شرک فی الحقوق ہے، شرک فی العبادت ہے، یہ شرک فی الذات ہے سب سے زیادہ مکروہ شرک. اللہ کا سب سے زیادہ غضب اس پر بھڑکتا ہے، جیسے کہ سورہ کہف کی آیات، وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا مَا لَهُم بِهِ مِنْ عِلْمٍ وَلَا لِآبَائِهِمْ كَبُرَتْ كَلِمَةً تَخْرُجُ مِنْ أَفْوَاهِهِمْ إِن يَقُولُونَ إِلَّا كَذِبًا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اس سے بھی کہیں زیادہ پرجلال انداز جو ہے وہ سورہ مریم میں ہے، وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَٰنُ وَلَدًا لَّقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا إِدًّا تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِن فَوْقِهِنَّ وَيَتَفَطَّرْنَ مِنْهُ وَتَنشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدًّا أَن دَعَوْا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَن يَتَّخِذَ وَلَدًا. پہاڑ گر پڑنے کو ہے، زمین شق ہونے کو ہے، آسمان پھٹ پڑنے کو ہے، اس گستاخی پر کہ انہوں نے اللہ کے لیے کہا ہے کہ بیٹا اس نے بنایا، اور اللہ کے شایان شان ہی نہیں کہ بیٹا بنائے. آخر کیا وجہ ہے؟ تجزیہ کیجئے، بیوی در حقیقت کسی کے نوع سے ہوتی ہے، لہذا بالکل برابر ہے. انسانوں میں نوع ایک ہے، مرد اور عورت نوع تو ایک ہے، جنسیں دو ہیں، لیکن باقی تو ہر اعتبار سے بعضکم من بعض، نوع تو ایک ہی ہے، جس کو آپ کہتے ہیں بایولوجی میں سپیشیز. سپیشیز تو ایک ہے، سیکسز دو ہے نا، تو ایک نوع ہوا گویا کہ اگر کوئی جورو ہے کسی کی تو اسی کی نوع سے ہے. اور بیٹا ظاہر بات ہے کہ وہ تو در حقیقت وہ بھی اسی کی نوع میں سے ہے. بیٹا جو بھی ہوگا، آخر گھوڑے کے ہاں جو پیدا ہوگا گھوڑا ہے، گدھے کے ہاں جو پیدا ہوگا گدھا ہے، انسان کے ہاں جو پیدا ہوگا انسان ہے، تو اللہ کے ہاں جو پیدا ہوگا وہ اللہ ہے. یہ ہے در حقیقت شرک کی وہ بدترین صورت، کہ ہر اعتبار سے اللہ کے ساتھ بالکل مساوی کر دینا والا معاملہ جو اس شرک میں آتا ہے کہ اس کے لیے کسی کو جورو یا اس کے لیے کسی کو بیٹا قرار دیا جائے، اولاد قرار دیا جائے. وہ تو بالکل نوع ہی ایک ہو گئی، ایک درجہ، ایک سید زیادہ سید ہے، مغل زیادہ مغل ہے، راجپوت کا بیٹا راجپوت ہے، تو اللہ کا بیٹا تو مکمل اللہ ہے، بالکل برابر کا ہے، کفو ہے، ہم پلہ ہے، مد مقابل ہے. تو یہ ہے در حقیقت انہو تعالی جد ربنا، ہمارے رب کی شان بہت بلند ہے، وہ اس سے بہت اعلیٰ اور عرفا ہے. وَمَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا. یہ سفیہ جو ہے یہ واحد کے لیے بھی آتا ہے اور جمع کے لیے بھی. یہ بھی ہو سکتا ہے ان کا ہمارے ہاں کے بڑے بدھو اور بڑے یہ جو بنے پھرتے تھے ہمارے گرو گھنٹال، ہمارے لیڈر، ہمیں بڑی غلط پٹیاں پڑھاتے رہے، اور انہوں نے ہمارے ان بے وقوفوں نے اللہ پر جو ہے وہ بڑی غلط باتیں جو ہیں جڑی ہیں اور غلط ان کے اللہ کی طرف منسوب کیا ہے،
کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا اور اللہ نے کسی کو جو ہے اپنا برابر کا درجہ دے دیا ہے، تو یہ شیطان لعین کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، اس کی ذریت معنوی اصول بھی مجموعی طور پر بھی مراد ہو سکتی ہے۔ وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيهُنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا وَأَنَّا ظَنَنَّا لَن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ، یہ ہے وہ سادہ لوہی، بہت اہم ہے یہ آیت۔ اکثر و بیشتر عوام الناس اسی سادہ لوہی میں مارے جاتے ہیں، آپ کا عام بیچارہ بریلوی جو ہے وہ کیا سمجھے، وہ تو اپنے مولوی کی بات سنتا ہے، اپنے وائس کی بات سنتا ہے، وہ یہ گمان نہیں کر سکتا کہ یہ ہمیں دھوکہ دیں گے دین کے اندر اللہ کے معاملے میں۔ اسی طریقے سے کوئی شیعہ ہے، اسی طرح قادیانی ہے، قادیانیوں کا ہر شخص تو ان میں سے ریسرچ نہیں کرتا، ہر شخص قرآن مجید کی جو ہے تحقیق نہیں کرے گا کہ ختم نبوت کے کیا معنی ہے کیا نہیں ہے۔ اب جو بھی ان کے ہاں ان کے وہ بٹگر ہیں، ان کے گرو گھنٹال ہیں، جو پڑھاتے ہیں، وہ اپنے اسی خیال کے اندر کہ آخر یہ کس چیز پر ہمیں دھوکہ دیں گے، کیوں دھوکہ دیں گے۔ تو عوام الناس دھوکہ کھاتے ہیں اپنے رہنماؤں سے، اور اسی وجہ سے کھاتے ہیں کہ وہ یہ گمان نہیں کر سکتے کہ ہمیں دھوکہ دیں گے، کس لیے دھوکہ دیں گے، اللہ کے اوپر کوئی غلط بات جڑیں گے۔ وَأَنَّا ظَنَنَّا أَلَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، ہم نے یہ گمان کیا، ہم اس خوش فہمی میں رہے، ہم یہی سمجھتے رہے کہ جن اور انس ایک دوسرے کے بارے میں جھوٹ بول دیں اللہ کے بارے میں جھوٹ بولیں گے۔ وہ جس کو کہتے ہیں فارسی میں کہ بازی بازی بارش بابا ہم بازی، یہ تم کھیل کر رہے ہو، استہزاء کر رہے ہو کہ اپنے باپ اور دادا کی داڑھیوں کے ساتھ بھی کھیل کرو گے، بارش بابا ہم بازی۔ تو یہ جھوٹ جو ہے تراشنا اور جھوٹ جڑ دینا، چاہیے اللہ پر جھوٹ جڑیں گے، ہم نے یہ سمجھا کہ انسان ایسی حرکت تو نہیں کریں گے، یہ جنات ایسی حماقتیں تو نہیں کریں گے۔ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور یہ کہ بہت سے مرد جو تھے یا انسان انسانوں میں سے بہت سے لوگ وہ پناہ طلب کرتے تھے جنوں میں سے لوگوں کی، اس سے ان کی سرکشی میں اور اضافہ ہو گیا۔ اب یہاں امکان ہے کہ یہ زادوہم رہقا، زادو کے اندر ایک ضمیر ہے فاعلی، انہوں نے اضافہ کر دیا، ہم ضمیر مفعولی ہے ان کے لیے یا ان میں، لیکن یہ کہ اضافہ کرنے والا کون ہے، کن میں اضافہ ہوا ہے، اس میں دونوں رائے ہو سکتی ہیں، یعنی جنوں نے ان انسانوں کو اور گمراہ کیا، پھر اور غلط راستے پر ڈالا، اچھا تم اشرف المخلوقات ہو کر اور تم ہماری پناہ طلب کر رہے ہو تو ہم تمہیں اور تمہیں ایسی ایسی وادیوں میں لے جا کے بھٹکائیں گے کہ تم جہنم کا ایندھن ہی بن کر رہو۔ اور ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسانوں کے اس طرز عمل نے ان شیاطین جن کے اندر جو نشہ ہے اور چڑھا دیا، یہ ہماری پناہ طلب کر رہے ہیں، تو گویا کہ ان میں سرکشی، اپنا غرور، تکبر، تمرد، شیطنت، سرکشی جو ہے وہ اور بڑھ گئی۔ تو یہ دو طرفہ ہے، زادوہم رہقا، یہ گویا کہ جس کو انگریزی میں کہتے ہیں وشس سرکل، کہ یہ ایک دوسرے کی گمراہی کے اندر اضافہ کر رہے ہیں، اور یہ دونوں کیا چونکہ اس میں یہ احتمال موجود ہے تو یہ بہت ہی زو معنیین کہیے، اور دونوں معنی جو ہے اس کے اپنی جگہ پر صحیح ہیں اور درست ہیں۔ وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا، اور یہ کہ انہوں نے بھی یہی گمان کیا تھا، انسانوں نے بھی، جیسے کہ تم لوگ گمان کیے بیٹھے ہو کہ اللہ کسی کو نہیں اٹھائے گا، ہرگز نہیں اٹھائے گا کسی کو۔ ہمارے جدید مفسرین میں سے اکثر نے مراد لیا ہے کہ یہ باعث بعد الموت کا تذکرہ ہے، کہ جیسے تم سمجھتے ہو کہ بس مرنے کے بعد کوئی زندگی نہیں، کوئی اٹھایا نہیں جانا ہے، کوئی حساب کتاب نہیں ہے، ویسے ہی انسان بھی اس حماقت میں مبتلا تھے، لیکن یہ کتاب نازل ہوئی ہے، اللہ نے اپنے ایک بندے کے اوپر ہدایت اتار دی ہے، اور اب یہ حقیقت منکشف ہو گئی ہے کہ ہمیں تو اٹھایا جائے گا، حساب کتاب ہوگا، جواب طلبی ہوگی، جزا و سزا ہوگی۔ دوسری رائے یہ ہے کہ اللہ یبعث اللہ احدا سے مراد ہے بعثت رسول، کہ وہ بھی اس گمان میں تھے جیسے کہ تم اس گمان میں ہو کہ اب کوئی اور رسول آنے والا نہیں ہے۔ میرے نزدیک یہ دوسرا مضمون ہے یہاں پر، اور یہ اللہ کا شکر ہے کہ مولانا شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ نے اس کو زیادہ اہمیت دی ہے۔ تو میں اپنی رائے کے ساتھ جہاں بھی کہیں کسی ایسی شخصیت کی رائے جو ہے اس کو پا لیتا ہوں تو پھر اطمینان ہو جاتا ہے کہ متفق گردید رائے بو علی با رائے من، تو ایک اطمینان اور اعتماد ہوتا ہے۔ میرے نزدیک یہاں پر مراد باعث بعد الموت نہیں ہے بلکہ رسولوں کا اٹھایا جانا، اس کی وجہ کیا ہے اس کو سمجھ لیجیے اچھی طرح۔ در حقیقت تار نبوت و رسالت، تار کا لفظ استعمال کر رہا ہوں، یہ تو ایک ایسی ہے، ثم ارسلنا رسلنا تترا، یہ تترا کا لفظ ہے جس سے لفظ متواتر بنا ہے، پھر ہم نے پے بہ پے اپنے رسول بھیجے، تو رسولوں کا تار ٹوٹا ہی نہیں،
البتہ حضرت مسیح اور حضور کے مابین 600 برس کا فصل ہے، اس کو فترت اولیٰ کہتے ہیں۔ یہ پہلی مرتبہ یہ اتنا بڑا وقفہ آیا ہے نبوت اور رسالت کے سلسلے میں، حضرت مسیح علیہ السلام اور حضور کے مابین کے وقفے کو۔ اسی لیے قرآن مجید کی ایک آیت میں، یہ سورہ مائدہ کی آیت ہے 19، وہاں پہ الفاظ ہیں، یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترۃ من الرسل ان تقولوا ما جاءنا بشیر ولا نذیر فقد جاءکم بشیر ونذیر واللہ علی کل شیء قدیر۔ تو یہ فترت وحی کا دور تھا، 600 برس بیت گئے تھے، تو ایک گمان کرنے کی گنجائش تھی کہ شاید سلسلہ ختم ہو چکا، اب شاید کوئی کتاب آنے والی نہیں، اب شاید کوئی رسول آنے والے نہیں۔ اور جن لوگوں نے حضرت مسیح تک بھی جن کی رسائی نہ ہوئی ہو اور صرف حضرت موسیٰ ہی کو جانتے ہوں، وہ تو سمجھیے کہ پھر بہت طویل عرصہ بیت چکا۔ اس اعتبار سے ایک گمان پیدا ہوا کہ شاید بس نبوت اور رسالت کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے، اب اللہ کسی کو نہیں اٹھائے گا۔ میرے نزدیک یہ اس آیت کا مفہوم جو ہے یہ زیادہ قرین قیاس ہے، اور مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی کو ترجیح دی۔ اکثر دوسرے جو مفسرین ہیں اس دور کے مترجمین، انہوں نے وہ پہلی بات کہی ہے، چونکہ وہ بات بھی جڑتی ہے کہ توحید کے ساتھ ہی معاد کا معاملہ آتا ہے، تو توحید کی بات تو پہلے آ گئی، لن نشرک بربنا احدا، اب یہ گویا کہ معاد کا ذکر ہے، تو وہ بھی ممکن ہے، لیکن زیادہ میرا جو رجحان ہے وہ اس بات کی طرف ہے کہ یہ بعثت رسول کے بارے میں ہے۔ وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ، اب یہ بات میں پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، ہم نے آسمانوں کو ٹٹولا تھا، لمس کہتے ہیں چھونے کو، جیسے کوئی اندھا جو ہے وہ چھو کر دیکھتا ہے کسی چیز کو، تو اسی طریقے سے یہ آسمانوں کو چھو کر اور کچھ ٹوہ لگانے کے لیے جب جاتے تھے، أَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا، اور ہم نے آسمان کو ٹٹولا۔ اب یہ نوٹ کیجئے، اسی لیے میرا گمان یہ ہے کہ یہ سماعت دنیا مراد ہے یہاں پہ جمع کا صیغہ نہیں آیا، آخری یا سب سے نچلا آسمان، ہماری طرف سے پہلا آسمان، اوپر سے سب سے نچلا آسمان۔ ہم نے آسمان کو، انا نبسنا سما فوجدناها ملئت حرسا شدیدا وشوبا، ہم نے پایا اسے، وہ تو بھر دیا گیا ہے بڑے شدید پہرے سے، حارس کہتے ہیں پہرے دار کو، حرس پہرا، اور شہبہ، اور شہاب ثاقب جو ہے گھات میں لگے کھڑے ہوئے وہاں پہ، وہ میں نے لفظ استعمال کیا تھا، میزائل جو ہے وہ بالکل پوزیشن میں ہے، اگر ٹریگر دبے گا اور سیدھا آئے گا تم پر یہ، تو چونکہ وہ در حقیقت شہاب ثاقب جو ہے، یہ بار بار قرآن مجید میں یہ مضمون آیا ہے۔ ابھی جو یہ بابری مسجد کے سلسلے میں جو اخبار میں تفصیل آئی ہے، اس میں بھی نقشہ یہی ہے، مسجد کو بچانے کے لیے کہ 1,00,000 کے قریب ہندو جمع ہو جائے گا، موب ایکشن ہوا تو مسجد کا تو وہ ریزہ ریزہ کر دیں گے، چھوٹی سی مسجد ہے، تو وہاں کی حکومت نے وہ کیا کہ ایک تو باربڈ وائر جو ہوتی ہے کانٹوں دار خاردار تار کا ایک گھیرا پہلے لگایا مسجد کے گرد، ایک کچھ وقفے سے دوسرا گھیرا لگایا، ان دونوں گھیروں کے درمیان فوج تو نہیں، پیرا ملٹری ٹروپس جو ہیں وہ بڑے شدید مسلح ہو کر اور پورے ہتھیار لے کر اور آٹومیٹک بھرا ہوا تھا وہ پورا، ان دونوں کے درمیان بارڈ وارڈ کے درمیان، تو ملئت حرسن شدیدم و شہبا، تو بھر دیا گیا اس آسمان کو تو، کہ بڑا شدید پہرا اس پر لگا دیا گیا ہے، اور اس میں تو شہاب ثاقب کھڑے ہوئے۔ وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ، اور ہم تو بیٹھا کرتے تھے وہاں، سما کے لیے منہا آیا ہے، مقعد مقعد کی جمع ہے، بیٹھنے کی جگہ، تو ہماری وہاں کمین گاہیں تھیں، ہم ان میں بیٹھا کرتے تھے گھات کے اندر کچھ شانگن لینے کے لیے۔ فَمَن يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَّصَدًا، تو کان کھول کر سن لو، جس کس نے اب یہ سننے کی کوشش کی وہاں جا کر گھات لگا کر، تو وہ دیکھے گا اپنی تاک میں وہاں پر شِهَابًا رَّصَدًا، ایک شہاب ثاقب، ایک میزائل جو ہے وہ گویا کہ بالکل اس کا نشانہ لے کر وہاں موجود ہوگا، رَصَدًا۔ وَأَنَّا لَا نَدْرِي، یہ حقیقت نبوت اور رسالت کے ضمن میں بڑی اہم آیت آ رہی ہے، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَن فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا، بہت اہم مضمون ہے یہ، اس لیے کہ جب بھی کبھی رسول بھیجے جاتے ہیں، بھیجے جاتے تھے، پھر میں نے غلط کیا، تو رسول کا آنا جو ہے وہ کوئی عام وائس کی طرح نہیں ہے، رسول کی آمد فیصلہ کن ہوتی تھی، اگر تو رسول کو مانیں گے بچیں گے، اگر نہیں مانیں گے ہلاک کر دیے جائیں گے۔ اب ان کو بھی یہ کہ ہمیں پتہ نہیں نتیجہ کیا نکلے گا، جیسے نوح کو بھیجا گیا
وہ نوح جو ہے انہوں نے حجت تمام کر دی جیسے کہ سابق صورت میں ہم پڑھ چکے، اور پھر نتیجہ کیا نکلا؟ پوری قوم نوح غرق کر دی گئی. ہود کو بھیجا گیا تو نتیجہ کیا نکلا؟ پوری قوم ہود جو ہے قوم عاد ختم کر دی گئی، نسیہ منسیہ کر دی گئی. تو ہمیں پتہ نہیں، ہم نہیں جانتے، انا لا ندری، ہمیں یہ معلوم نہیں ہے اب اس رسالت کا کیا نتیجہ نکلے گا، یہ زمین والوں کے حق میں خیر ثابت ہوگی یا کوئی برا نتیجہ نکلنے والا ہے. آیا ان کی شامت آ گئی ہے کہ یہ اب اس دعوت کو قبول نہیں کریں گے تو پھر ملیا میٹ کر دیے جائیں گے، نسیہ منسیہ کر دیے جائیں گے، ہلاکت و بربادی ہو جائے گی، اور یا یہ کہ آئیے اس دعوت کو قبول کر لیں گے اور لبیک کہیں گے تو خیر ہوگا، بھلائی ہوگی، دنیا کے اندر اللہ کی رحمتیں آئیں گی. تو انا لا ندری، ہم یہ نہیں جانتے. اشرون اریدا بمن فی الارض، کیا زمین میں جو ہیں یعنی انسان جو آباد ہیں زمین میں، ان کے لیے کسی شر کا ارادہ کیا گیا یعنی ان کی گوشمالی، ان کو سزا دینے کا، ان کو ختم کرنے کا، نسیہ منسیہ کرنے کا ارادہ کیا گیا ہے؟ ام اراد بہم ربہم رشدا، یا ان کے رب نے ان کے لیے جو فیصلہ کیا ہے وہ کامیابی کا، بھلائی کا، خیر کا، نیکی کا، حسن کا، خوبی کا، ہم نہیں جانتے. نتیجہ کیا نکلے گا یہ ہمیں معلوم نہیں. بہرحال نتیجہ ادھر یا ادھر نکل کر رہے گا. یہ نہیں ہے کوئی وائز آیا آپ نے اس کی بات مانی تب بھی کیا، نہ مانی تب بھی کیا. کوئی شاعر آیا قصیدہ پڑھا آپ نے اسے کوئی انعام دے دیا تب بھی کیا، اور نہیں دیا اور دھتکار دیا تب بھی کون سا نتیجہ نکل آئے گا، کون سی شامت آ جائے گی؟ رسول جب آتے ہیں، آتے تھے تو صورتحال بالکل برعکس ہوتی تھی. اسی لیے قرآن مجید میں انہ لقول فصل وما ہوا بالحق، یہ قول فصل ہے، اب تو طے ہو کر رہے گا. وبالحق انزلناہ وبالحق نزل، فیصلہ کن بنا کر ہم نے اس کو نازل کیا اور فیصلہ کن بن کر یہ کلام نازل ہوا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ کوئی مانے نہ مانے برابر ہو جائے، بلکہ یہ کہ فیصلہ ہو کر رہے گا. اس میں تفسیر کا ایک بہت اہم نقطہ ہے، یہ اسلوب ہے اور یہ ادب ہے جو ہمیں اس طریقے سے سکھایا گیا ہے. شر کا معاملہ جو ہے وہ فعل مجہول میں لائے ہیں، اللہ کی طرف نسبت نہیں دی. جو پیسیو وائس ہوتا ہے فعل مجہول، اس کے فائل کا پتہ نہیں ہوتا. ایکٹیو وائس جو ہے فعل معروف، اس میں فائل جو ہے نمایاں ہوتا ہے. تو یہاں جو ہے خیر کو ام اراد بہم ربہم رشدا، یہاں پہ اللہ کی ذات کو نمایاں کیا گیا کہ آیا اللہ نے، ان کے رب نے ان کے لیے بھلائی کا، خیر کا، نیکی کا، خوبی کا، رحمت کا فیصلہ کیا ہے. لیکن جو دوسرا فیصلہ ہے وہ بھی اللہ کی طرف سے، لیکن ادب کا تقاضا یہ ہے کہ شر کو اللہ کی طرف منسوب نہ کیا جائے. لہذا وہاں مجہول کا صیغہ ہے، وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌّ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ، ہم نہیں جانتے کہ آیا زمین والوں کے لیے شر کا ارادہ کیا گیا ہے، کس نے کیا ہے، اس کو نمایاں نہیں کیا، یا یہ کہ ان کے رب نے ان کے حق میں رشد کا، خیر کا، بھلائی کا، کامیابی کا ارادہ فرمایا ہے. وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ، اور دیکھو بھائی یہ انداز ہے سمجھانے کا، دل پذیر انداز. دیکھو آپ کے سامنے ہے، ہم میں اچھے بھی ہیں، نیک بھی ہیں، ملنسار، لوگوں کا حق ادا کرنے والے، خادم خلق، اور ہم میں ان سے کمتر بھی ہیں ذرا. اب یہاں بھی نمایاں نہیں کیا کہ اشرار ہیں، شریر ہیں، بدماش ہیں، یہ ایسے نہیں. یہ اصل میں یہ ہے حکمت تبلیغ کہ ان کی اس برائی کو نمایاں نہیں کیا، بلکہ دون ذالک اس کے اندر ابہام رکھ لیا گیا. ہم میں کچھ صالح بھی ہیں، وانا منا صالحون ہیں، وانا دون ذالک کنا ترائق قدادا، یہ ترائق جمع ہے طریقے کی، راستہ، طریق راستہ، قدادا متفرق، اس لیے کہ قاف دال دال کا مادہ آتا ہے کسی چیز کو پھاڑنے کے لیے، اور اسی سے قدتن وہ پھٹی ہوئی شے، اس کی جمع ہے اب یہاں پر جو آیا ہے قدادا. تو یہ قدتن کی جمع جو ہے قدد ہے، اور یہ لفظ آیا ہے سورہ یوسف میں، آپ کو یاد ہوگا بہت سے حضرات کو، فقدت قمیصہ من دبرن، وہ جو امرات عزیز تھی جس نے گناہ کی دعوت دی حضرت یوسف کو علیہ الصلوۃ والسلام، پھر جب حضرت یوسف دروازے کی طرف بھاگے ہیں تو اس نے پیچھا کیا، قمیص پکڑ کے کھینچی تو قمیص پھٹ گئی. تو وہ پھٹنے کا معاملہ جو ہے قدت قمیصہ من دبرن، تو پشت کی طرف سے اس عورت نے حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیص کو پھاڑ دیا. تو یہاں بھی ترائق قدادا، ہمارے بہت سے راستے ہیں، اور یہ بالکل وہی انداز ہے جیسا کہ حدیث میں آیا ہے، بنی اسرائیل 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے تھے، اے مسلمانوں تم 73 میں تقسیم ہو جاؤ گے. تو وہ حال ان کا بھی تھا کہ ہم نہ معلوم کتنے مسلکوں میں، مشربوں میں، فرقوں میں، تفرقے بازی میں مبتلا ہو گئے ہیں. اور جیسے کہ دوسری جگہ آیا ہے کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر ایک جو ہے وہ اپنی اپنی چیز کے اوپر نازاں ہے کہ بس یہی خیر ہے اور یہی اعلیٰ ہے.
تو ہم بھی اسی طریقے سے بہت سے مختلف کٹے پھٹے راستوں کے اندر منقسم ہو کر رہ گئے ہیں۔ وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی یہی انداز عطا فرمائے، یہی کیفیت ہمیں بھی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، ہم نے جب ہدایت والی بات سنی، ہدایت سنی، سمعنا الہدى آمنا به، ہم تو والہانہ طور پر، فوری طور پر ہم تو اس پر ایمان لے آئے، اور ایمان کے لفظی معنی ہے تصدیق، ہم نے اس کی تصدیق کی، اس کو مانا کہ اللہ کا کلام ہے، ہم نے مانا کہ اللہ کے رسول ہیں جن پر یہ کلام نازل ہوا ہے۔ فمن یؤمن بربہ فلا یخاف بخسا ولا رہقا، جو کوئی بھی اپنے رب پر ایمان لائے گا اسے مطمئن رہنا چاہیے، اسے کوئی خوف نہیں ہوگا، نہ بخس کا، بخس کہتے ہیں کسی شے میں کمی کر دینا، ولا تبخس الناس اشیاءہم، تم کمی نہ کیا کرو لوگوں کے لیے ان کی چیزیں جو ہیں تولنے میں ناپنے میں، تو بخس کے معنی کم کر دینا، کسی کا حق زیادہ بنتا ہے آپ کم دے رہے ہیں تو یہ بخس ہے، ولا رحقا، اور کسی زیادتی کا، یعنی جرم ہے نہیں اور سزا دی جا رہی، یا جرم کم ہے سزا زیادہ دی جا رہی ہے، کون سی؟ وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُّعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُّعْجِزَهُ حَرَبًا، اور ہمیں یہ یقین ہو گیا، ہم نے سوچا، غور کیا، ہم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، نہ زمین میں، یعنی زمین میں کہیں چھپنے کی جگہ نہیں ہے، اور نہ ہم اسے عاجز کر سکتے ہیں بھاگ کر، حرب کہتے ہیں بھاگنے کو، یعنی نہ ہم کہیں زمین سے بھاگ کر کہیں، چونکہ ان کے لیے کافی گنجائش ہے، کافی دور تک بھاگ سکتے ہیں، لیکن یہ کہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے۔ یہ عاجز کے لفظ کو پہچان لیجئے، اعجاز کے معنی ہے کسی کو عاجز کر دینا، ہرا دینا، کوئی آپ کو پکڑنا چاہے پکڑ نہ سکے، وہ عاجز آ گیا، آپ تیز دوڑ رہے ہیں وہ اتنا تیز نہیں دوڑ سکتا، وہ عاجز آ گیا، آپ کو پکڑ نہیں سکتا، تو ہم اللہ کو ہرا نہیں سکتے۔ یہ در حقیقت پھر اسی کی توجیہ ہو رہی ہے کہ اب جب کہ یہ کلام نازل ہو گیا ہے، اب ہمارے لیے بھی یہ فیصلہ کن کلام ہے، اور ظاہر بات ہے کہ اللہ کو ہم ہرا نہیں سکتے، اللہ کی پکڑ سے بچ کر نہ زمین میں کہیں چھپ سکتے ہیں کہ ہم اس کی پہنچ سے باہر ہو جائیں، نہ کہیں بھاگ کر ان خلاؤں کے اندر جا سکتے ہیں، کوئی پناہ ہمیں مل سکتی ہے کہ ہم اللہ کی پکڑ سے بچ جائیں۔ وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ وَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا، جو کوئی اپنے رب پر ایمان لائے گا اسے کوئی اندیشہ نہیں ہوگا، نہ کسی بخس کا، کمی کا، اور نہ ہی کوئی حق تلفی کا، اور نہ ہی کوئی زیادتی اور ظلم اور تشدد کا۔ وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا مِنَّا الْقَاسِطُونَ، اور ہم میں مسلم بھی ہیں، فرما بردار بھی ہیں، ماننے والے بھی ہیں، اور قاسطون بھی۔ اس لفظ کو ذرا پہچانیے، یہ قاف، سین اور توئے کا مادہ بڑا عجیب ہے، جب یہ ثلاثی مجرد میں آتا ہے تو قسط کے معنی ہے نا انصافی کی، قاسط نا انصافی کرنے والا، ظلم کرنے والا، جب باب افعال سے آئے گا اقساط، اقساط کے معنی ہے انصاف کرنے والا، کرنا، اور مقسط کے معنی ہے انصاف کرنے والا، تو مقسطین مقسطون آئے گا تو وہ انصاف کرنے والے، واللہ یحب المقسطین، اللہ تعالی انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، لیکن جب قاسطون یا قاسطین آئے گا تو اس کے معنی نا انصافی کرنے والا۔ تو ہمارے مابین ایسے بھی ہیں جو فرما بردار ہیں، ماننے والے ہیں، اور وہ بھی ہیں کہ جو ظالم ہیں، ظلم کرنے والے ہیں، نا انصاف ہیں۔ فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا، تو جن لوگوں نے اسلام کو اختیار کیا، فرما برداری کی روش اختیار کی، یہ تحری کے معنی ہے اندازہ کر کے کسی چیز کو حاصل کرنا، قبول کرنا، تو انہوں نے تو گویا کہ صحیح صحیح اندازہ ٹھہرا کر صحیح بات تک رسائی حاصل کر لی۔ اب جیسے آپ کو معلوم ہے فلسفی کیا کرتا ہے، فلسفی اپنے جو بھی عقل کے گھوڑے دوڑاتا ہے کہ وہ حقیقت معلوم کرے، یہ کائنات کیا ہے، حقیقت اور ماہیت وجود کیا ہے، زندگی کیا ہے، موت کی کیا حقیقت ہے، وہ اخلاق کسے کہتے ہیں، علم کیا ہے، مختلف، تو یہ در حقیقت تحری جو ہے، یہ کسی شے کا اندازہ کرنا اٹکل سے، اندازے سے، اور صحیح بات تک پہنچنے کی کوشش۔ تو جو لوگ اسلام کی روش اختیار کریں گے، فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا واما القاسطون فکانوا لجہنم حطبا، اور جو ظالم اور نا انصافی کرنے والے ہیں، ظلم کرنے والے ہیں، وہ تو جہنم کا ایندھن بن کر رہیں گے۔ اس آخری بات کے سلسلے میں تھوڑی سی وضاحت کہ ایک اشکال سا ذہن میں آتا ہے کہ اگر وہ آگ سے ہی بنے ہیں تو آگ میں انہیں کیا عذاب،
وہ آگ جو ہے انہیں کیا گزن پہنچائے گی جبکہ وہ تو خود ہی آگ ہیں. اس کا مغالطہ رفع کر لیجئے, ہم مٹی سے بنے ہیں, مٹی نہیں ہے. مٹی میں ہمیں دفن کر دیا جائے تو مر جائیں گے, مٹی کا ڈھیلا ہمیں مارا جائے تو ہوش ٹھکانے آ جائیں گے اگر زور سے مارا گیا ہو. تو مٹی سے بنے ہیں اس کے معنی یہ نہیں کہ مٹی ہمارے لیے تکلیف دہ نہیں. اب ہم جو کچھ ہیں مٹی نہیں ہے, مٹی سے بنے ہیں. اب تو یہ پروٹو پلازم ہے, یہ ایک لیونگ میٹر ہے. اب اس کی جو شکل ہے, مادہ تخلیق مٹی ہے, ہم مٹی نہیں ہے. مر کر مٹی ہو جائیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پھر ہمارے اجزاء کی جب تحلیل ہو جائے گی اور اجزاء بکھر جائیں گے, زندگی کیا ہے عناصر میں ظہور ترتیب اور موت کیا ہے انہیں اجزاء کا پریشان ہونا, وہ پریشان ہو جائیں گے تو مٹی میں مٹی ہو کر مل جائیں گے. اس وقت ہم مٹی نہیں ہے, اگرچہ مادہ تخلیق ہمارا مٹی ہے. اسی طرح جن اس وقت آگ نہیں ہے, آگ سے ان کا مادہ تخلیق ہے, آگ سے ان کی تخلیق کا آغاز ہوا ہے, لیکن جس طرح ہمارے لیے مٹی تکلیف دہ ہو سکتی ہے, اسی طریقے سے آگ ان کے لیے تکلیف دہ اور عذاب کا ذریعہ بن سکتی ہے. تو فرمایا کہ جو کوئی بھی ظالم اور ناانصاف ہوں گے وہ تو پھر جہنم کا ایندھن بن کر رہیں گے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.